अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपने नॉवल की थर्ड लास्ट एपिसोड, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो चलें बगैर वक्त ज़ाया किए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी आज के एपिसोड में क्या होता है। वो किसी काली घटा की मानद उसके पास बैठा था। उसके बेहद करीब बैठे वो उसके जर्द रंग चेहरे को देख रहा था। दिल गुजारिश कर रहा था वो उसके छुए, उसके हर नकूश को महसूस कर ले, अपने दिल पर ठंडे उसके कतरे बरसाए, उसे छुपा कर ले जाए। लेकिन वो शख्स ऐसा नहीं कर सकता था। नींद के इंजेक्शन के ज़ेर असर वो सो रही थी और वो पास बैठा उसे तक रहा था। यही कोई 1 घंटे से उसकी सांसों की आवाज़ खुद में उतार रहा था, जो उसके कानों से होती उसके दिल में उतरती सुरूर बख्श रही थी। बटरफ्लाई, इंतहाई बोझल आवाज़, दिल मानो हलक में आ गया हो। दिल शिद्दत से धड़कने लगा था। तकिए पर बिखरे उसके काले से बालों को देखा था। हैज़ल ग्रीन आंखों में एक शोर सा भरपा हुआ था। वो नरमी से झुका और आहिस्तगी से नरम लम्स उसकी पेशानी पर छोड़ गया था। दिल, उसके लबों से फड़फड़ाता सा लफ्ज़ निकला। वो इंतहाई करीब से उसके नकाहत ज़्यादा चेहरे को देख रहा था। हाथ बढ़ाकर उसकी आंखों को छुआ। एक हल्की मुस्कुराहट उभर गई। हाय, वो मुस्कुराहट इतनी मुकम्मल थी जैसे कुल कायनात मिल गई हो उसे। सीने में कुछ धड़क रहा है बटरफ्लाई। शायद दिल को खबर होने लगी है मुझे। वो उसके हाथ को उठाते अपने दिल के मुकाम पर रख गया। उसका लहजा अजीब तलस्सुम ज़दा था, भारी दिल सोज आवाज़। तुम्हारे दर्द से तकलीफ़ होने लगी है। कई सौ लड़कियां मेरे एक इशारे पर मुझ पर अपना आप लौटा दें, पर तुम बटरफ्लाई, तुम्हारे दिल की धड़कनें मेरे इशारों की पाबंद नहीं हैं। ये खुद तो धड़क रही हैं, मेरा सुकून क्यों लेकर जा रही हैं। उसकी सांसें भारी हुई थी। वो आहिस्तगी से झुका और सुलगते लब उसके लबों पर रख गया। दिलो रूह में एक सरूर सा उतर गया। वो कई पल झुका रहा था। दिल तेज़ी से धड़क रहा था और माहा खान उसकी धड़कनें नींद में भी मद्धम पड़ने लगी थी, जैसे वो पहचान गई हो वो उसके करीब है, बेहद करीब। मुझसे दूर रहो तुम बटरफ्लाई, तुम मुझे कहीं का नहीं छोड़ोगी बटरफ्लाई। वो झटके से उससे दूर हुआ था। वो उससे दूर हो जाना चाहता था। वो कैसे उसे कबूल कर लेता? क्या वो नहीं जानता था वो कौन थी? वो उसके दुश्मन की बेटी थी, वो दुश्मन जिसकी खातिर उसका बचपन ख़त्म हो गया। वो वापस से उसके पास बैठ गया, नज़रें उसके चेहरे पर टका गया। नज़रें गुस्ताख थीं, कहीं और टिकी नहीं रही थी। बार बार भटक कर दिल मचलता उसके करीब जाने की दुहाई दे रहा था। दिल चीख चीख कर कह रहा था, अलेक्जेंडर, वो लड़की तुम्हारे इशारों की मोहताज नहीं है। तुम बदला लेते लेते खुद को ही फना कर लोगे। बस ख़त्म कर दो सब, किसी को कुछ मत बताओ। वो सामने वजूद है ना, उसे छुपा लो खुद में। शट अप यू बास्टर्ड, वो दांत पीसते चीखा था। उसे अपने दिल को खामोश करवाना चाहा था। उसके अंदर से एक कहका गूंजा था। उसे माहा को देखा, वो अब भी सुकून से सो रही थी। यकीनन सुकून आवर मेडिसन का असर था। उसने धीरे से अपने मजबूत भारी हाथ में उसका नाजुक मखरूती हाथ कैद किया। वो उसके हाथ को ज़ोर से जकड़ गया था। तुम बहुत ख़तरनाक हो, वो बस इतना ही बोला था। फिर आहिस्तगी से दिल को सरूर बख्शते, जज्बों को राहत देते उसने वो नाजुक हाथ लबों से लगा लिया। एक ज़ोरदार कहका फिर से उसके अंदर से गूंजा था। वो लब भींच गया था। बाकी की रात उसे देखते आंखों में कट गई। इतनी फरागत थी उसे, वो जो इतनी फुर्सत से उसे तक रहा था। दुनिया भुलाई। हाय, उसकी तो दुनिया भी वही होने वाली थी। अनकरीब वो चारों शाने छत हो जाएगा। अलेक्जेंडर द डेडली गैंगस्टर के नस नस में माहा खान का जुनून दौड़ जाएगा, जिससे वो चाहकर भी निजात हासिल नहीं कर पाएगा। उसके चेहरे को देख रहा था। कुछ घंटे पहले उसने इन काली आंखों में देखा था जहाँ सरकशी उभर आई थी। वो लड़की मोहब्बत को छुपा गई थी। अलेक्जेंडर ने सर झटका। तो क्या उसे कौन सा उससे मोहब्बत थी? हरगिज़ नहीं। 100 लड़कियाँ आईं और 100 गईं, उसे फ़र्क नहीं पड़ता था। वो तो बस उसे बर्बाद करना चाहता था। दिमाग ने शिद्दत से उसे बावर करवाया था कि वो क्यों उसकी ज़िंदगी में है और वो कहाँ खड़ा है। बस इससे आगे कुछ ना कहो। मुझे पता है तुमको मुझसे नहीं मोहब्बत, मुझे पता है। मैंने भी तो कह दिया है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मगर क्या है हकीकत मुझे पता है। वो सर झुकाए बेड पर टांगे नीचे लटकाए बैठी थी। ज़बत के बावजूद आंसू बह रहे थे। रात का पहर था। किसी ने उससे वजाहत नहीं मांगी थी सिवाय आयशा के, जिसे वो सारी बात बता चुकी थी। आयशा ने उसे हौसला दिया था, लेकिन वो हौसला क्या काफ़ी था उस शख्स की नाराज़गी के आगे जिसके लिए दिल में जज्बात पैदा होना शुरू हो चुके थे। आंसू आंखों से निकलते जिन्हें वो बेदर्दी से रगड़ डालती। अभी आंखें रगड़ती जब आंसू मज़ीद शिद्दत से बाहर निकल आते। ढीठ थे, बिल्कुल उसकी तरह। आंखें सुर्ख हो रही थी, नाक भी सुर्ख हो गई थी। वो सूं सूं करते उठकर बालकनी में आई थी। ऊपर आसमान की तरफ देखा, चांद गायब था। आरजू को शिद्दत से चांद की कमी महसूस हुई थी। और फिर नीचे देखा, दिल मज़ीद दर्द से भर गया था। दानियाल लॉन में रखी कुर्सी पर बैठा था।
اس کے ہاتھ میں کافی والا کپ تھا اور ساتھ نتاشا بیٹھی تھی۔ خاموش آنسو پھر سے بہہ نکلے۔ آنسو کیوں تھے؟ دانیال نے اس پر یقین نہیں کیا تھا۔ دانیال اس سے ناراض تھا، یا پھر دانیال کسی اور کے ساتھ تھا، یا یہ سب کچھ؟ اسے پتہ ہی نہیں چلا جب وہ آنسو گالوں پر بہہ نکلے جس شخص کی سرد مہری دل کو تکلیف پہنچا رہی تھی۔ یا شاید تکلیف ایک بہت چھوٹا لفظ تھا۔ آرزو کا دل تو اونچی اونچی رونے کو کر رہا تھا۔ وہ واپس پلٹ گئی، بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے وہ زمین پر بیٹھتی، سر ہاتھوں میں گرائے رونے لگی تھی۔ ہر کوئی گھر میں پریشان تھا۔ صفیہ بیگم کی طبیعت بگڑ رہی تھی اور آرزو کو ان سب کی وجہ وہ خود لگ رہی تھی۔ اس نے کہا تھا وہ نتاشا کو ہرا دے گی، وہ خود ہار رہی تھی۔ دوپٹے سے بے نیاز وہ بکھرے بالوں میں بس رو رہی تھی۔ سسکیاں کمرے میں گونجتی ماحول کو دل سوز بنا رہی تھی۔ عجیب سی کیفیت ہو رہی تھی اس کی۔ آہستہ سے دروازہ کھلا تھا۔ وہ رونے کے شغل میں اس قدر مصروف تھی کہ اسے پتہ ہی نہ چلا۔ ستمگر اندر آئے، لب بینچے سرخ آنکھیں لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھیں، جبڑے بینچے وہ آنکھیں میچ گیا۔ اس نے کہا تھا اس کا سکون برباد ہو جائے گا اور سامنے بیٹھی لڑکی نے وہی کیا تھا۔ وہ آہستگی سے چلتا اس کے قریب آیا تھا۔ وہ ہاتھوں میں سر گرائے رو رہی تھی۔ سراپا اپنی تمام تر حشر سامانیوں سمیت واضح تھا۔ وہ لب سختی سے بھینچ گیا تھا۔ اپنے کندھوں پر پھیلی شال اتار کر جھک کر پیچھے سے اس کے کندھوں پر دیتے اس کے وجود کو چھپا گیا تھا۔ آرزو نے سر اٹھا کر دیکھا، وہ سامنے حد سے زیادہ سرخ چہرہ لیے کھڑا تھا۔ نیلی آنکھوں کے کنارے بھی سرخ تھے۔ پھر کندھوں پر لپٹی اس کی شال کو دیکھا۔ آرزو کا دل شدت سے پھٹ جانے کو چاہا تھا۔ وہ تو ہمیشہ اس کی ڈھال بن جاتا تھا، اس کی عزت رکھتا تھا۔ وہ نیچے بیٹھ گیا اس کے قریب ہی، پھر دھیرے سے آرزو کو بغیر دیکھے اس کا سر اپنے کندھے پر رکھ لیا، اور بس یہاں ساری باتیں تمام ہو گئیں۔ وہ اس کے بازو مضبوطی سے جکڑے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ وہ لب بھینچے بیٹھا رہا تھا اور وہ روتی رہی تھی، اس کے کندھے پر سر رکھے۔ اس کا دل بند ہو رہا تھا۔ کمرے میں اس کی ہچکیاں گونجنے لگی تھیں۔ میرا ارادہ ہٹ کرنے کا نہیں تھا۔ کیوں ناراض ہیں آپ مجھ سے؟ وہ سر اٹھائے بولی، لڑکھڑاتے لفظوں کے درمیان، جبکہ وہ سامنے نہ جانے کہاں دیکھ رہا تھا۔ آرزو کا دل شدت سے تڑپ اٹھا تھا۔ اس نے دل میں اٹھتے ابال کو آنسوؤں کے ذریعے پھر بہایا۔ وہ جواب نہیں دے رہا تھا، بس خاموشی سے بیٹھا تھا۔ اس نے آرزو خان کو رونے کے لیے اپنا کندھا فراہم کیا تھا، لیکن آرزو خان کو تسلی کے لیے اس کے الفاظ چاہیے تھے۔ خان سنیں نا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا تب۔ وہ ہمت کرتے اس کے چہرے پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتے، اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے سسکتے ہوئے بولی تھی۔ دانیال نے آنکھیں بند کی تھی۔ وہ لڑکی زخم دینے کے بعد مرہم رکھتی بھی تو دل کو سلگھا دیتی تھی، جذبوں کو مزید بھڑکا دیتی تھی۔ سو جاؤ جا کر، وہ بس اتنا ہی بولا تھا۔ اس نے سرخ پڑتی نظریں اٹھا کر دیکھا، وہ پھر سے رونے لگی تھی۔ روتے روتے اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکا گئی۔ سسکیاں اور اس کی گرم سانسوں کی تپش، گداز وجود کی غربت نے دانیال کے دل میں طوفان برپا کیا تھا۔ سوری، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ دانیال نے جبڑے بھینچے، اس کی بازو دبوچے اسے خود سے دور کر دیا۔ وہ اس کی غربت میں ہوش کھونے کے در پر تھا۔ سو جاؤ آرزو، میرے ضبط کو مت آزماؤ، تم میں اتنی سخت نہیں ہے تم مجھے جھیل سکو۔ وہ نیلی آنکھیں اس کے سسکتے چہرے پر گاڑے بولا تھا۔ اس کا دل بغاوت کر رہا تھا، جبکہ آرزو روتے ہوئے سر جھکا گئی تھی۔ دشمنی صحیح، لیکن شوہر تو تھا نا تمہارا، اس کی زبان سے شکوہ پھسلا تھا۔ آرزو نے سر اٹھا کر اسے دیکھا جو مٹھیاں بھینچے کھڑا تھا۔ آرزو آگے بڑھی، جب وہ سرائیت سے وہاں سے نکلتا واش روم میں بند ہو گیا۔ پیچھے وہ پھر سے سسکنے لگی تھی اور وہ ٹھنڈے پانی کا شاور چلائے اس کے نیچے کھڑا ہو گیا۔ جس قدر دل و دماغ سلگ رہے تھے، نئی پانی سے حساب سے کچھ بھی نہیں تھا۔ دل بے قابو ہو رہا تھا، شدت سے تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ دل اس کی طلب کر رہا تھا۔ وہ چاہ رہا تھا وہ آرزو خان کے زخم خود میں سمیٹ لے، اس کے آنسوؤں کو چن لے۔ وہ بھیگ رہا تھا، لیکن جسم کے اندر ایک آگ تھی جو جل رہی تھی۔ خان، دروازہ کھولے پلیز، میں ماہا کو بچانا چاہتی ہوں۔ وہ باہر کھڑی دروازہ بجا رہی تھی، سسکیاں لے رہی تھی، کندھوں پر دانیال کی شال جھول رہی تھی، بکھرے بالوں میں ہچکیاں بھرتی وہ عجیب ہی لگ رہی تھی۔ جب کلک کی آواز سے دروازہ کھلا، وہ ساکت ہو گئی۔ دانیال نے بازو سے کھینچ کر اسے روبرو کیا تھا۔ ٹھنڈے پانی کے پڑتے ہی آرزو کی آنکھیں پوری کھل گئیں، جسم کانپنے لگا تھا۔ اس وجہ سے مجھ سے شادی کی تھی تم نے؟ وہ بولا تو ایک جملہ ہی تھا، لیکن آرزو خان کو وہ دنیا کا مشکل ترین سوال لگا تھا، حد سے زیادہ مشکل۔ اس کے آنسو بہتے پانی کے ساتھ ملتے فرش پر بہنے لگے تھے۔ وہ مکمل بھیگ گئی تھی اور وہ جبڑے بینچے اسے دونوں کندھوں سے پکڑے کھڑا تھا۔ یہی وجہ تھی نا مجھ سے شادی کرنے کی؟ دانیال کو اپنا دل پھٹتا محسوس ہوا تھا۔ آرزو کو ایک دم اپنا جسم جلتا محسوس ہو رہا تھا۔ دانیال کی انگلیوں کی گرماہٹ جسم میں اتر رہی تھی، اور وہ اس کی وہ تپش بھری نظریں، جبکہ وہ دل پر بند باندھے اس کے بھیگے سراپے کو دیکھ رہا تھا، جس کے چہرے سے پانی پھسلتا زمین پر گر رہا تھا۔ آرزو سر جھکا گئی اور وہ شدت جذبات سے آنکھیں میچ گیا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، وہ دھاڑا تھا۔ ساری چیزیں جو اس کے ہاتھ میں آئی وہ انہیں زمین پر پٹکتا گیا تھا۔ آرزو لبوں پر ہاتھ جما گئی۔ خوف کی شدید لہر اس کے جسم میں سرایت کر گئی تھی۔ وہ زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔
اس کی آنکھیں شدت گریہ سے سرخ ہو رہی تھیں۔ آرزو منہ پر ہاتھ جمائے رو رہی تھی جبکہ وہ زمین پر بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ میرے دل کے بخیے ادھیڑ کر رکھ دیے تم نے آرزو خان، کئی سال پرانے زخم تازہ کر دیے ہیں تم نے، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ آرزو کو لگا شاید وہ پہلی بار اس کا اس قدر ٹوٹا پھوٹا لہجہ سن رہی ہے۔ پانی بہہ رہا تھا اور جذباتوں کو بہاتے اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا۔ خان، آرزو ہمت کرتے آگے بڑھی تھی۔ وہ اس کا کچھ منٹ پہلے وحشی پن دیکھ چکی تھی۔ اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ اس کے دل نے شدت سے دہائی دی تھی کہ آرزو خان قبول کر لو کہ تمہیں اس سے محبت ہے، کیا پتہ تمہیں راحت نصیب ہو جائے۔ لیکن وہ شدت سے نفی کر گئی۔ اسے دانیال سفیر خان سے محبت کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تو کوئی مذاق ہو گیا۔ سنا نہیں تم نے؟ چلی جاؤ یہاں سے، وہ تڑپتے سلگتے دل کے اندر جذبوں کو آگ لگاتے اپنے لفظوں میں انگارے بھرتے بولا تھا، جس سے آرزو کو اپنا وجود جھلستا محسوس ہوا تھا۔ آئی ایم سوری، اس کے گال پر ہاتھ رکھتے بولی جو شدت سے تپ رہی تھی۔ آرزو کو اس کی حرارت اپنے جسم میں اترتی محسوس ہوئی تھی۔ اسے ہاتھ پیچھے کھینچنا چاہا جب دانیال نے اس کے ہاتھوں کو اپنی گرفت میں لیتے اسے خود کی جانب کھینچا تھا۔ دل میں کھلتے کومپل کو تم نے آگ لگا دیا آرزو دانیال سفیر خان، جلا کر خاک کر دیا تم نے سب۔ وہ سرخ لہو رنگ ہوتی آنکھیں اس کے چہرے پر ٹکائے بولا۔ ان دونوں کا چہرہ اتنا پاس تھا کہ تپتی سانسیں دونوں کی اعصاب پر سوار ہو رہی تھیں۔ تم نے صحیح کہا تھا، تم سب خاک میں ملا دیتی ہو، تم نے میری وحشتوں میں اضافہ کیا ہے بس۔ تم نے کنارہ کشی اختیار کر لی ان وحشتوں کو بڑھانے کے بعد، وہ آہستہ سے چہرہ مزید قریب کرتے بولا۔ آرزو نے زور سے آنکھیں مینچی کہ آنسو ٹوٹ کر چہرے پر پھسل گئے۔ اس کی باتیں اسے تکلیف دے رہی تھی۔ اوپر سے پڑتا پانی آرزو اور اس کے چہرے کو بھگو رہا تھا۔ تم نے مجھے تڑپتے چھوڑ دیا، تم نے مجھے صحرا میں لا کھڑا کیا ہے۔ بھاری لہجے میں کی گئی ایک اور تکلیف میں ڈوبی سرگوشی یہ جان کر کہ وہ صرف ایک مجبوری کے تحت اس کے ساتھ بندھی تھی۔ دانیال کا دل کٹ کر رہ گیا۔ آغا جی نے تو شروع دن سے بتا دیا تھا آرزو خان تمہیں چاہتی ہے، اور وہ خود بھی تو موم بڑھ رہا تھا اس کی طرف سے۔ خان، وہ سسکی تھی۔ دانیال نے آہستگی سے جھکتے اس کی سسکی کو خود میں قید کر لیا۔ وہ شدت اختیار کرتا اس کی سانسوں کو خود میں قید کرتا انہیں وہاں پناہ دینے لگا تھا۔ شدت بھرے لمس نے آرزو خان کے اعصاب بے قابو کیے تھے جبکہ اس کی کلائی پر گرفت سختر کر گیا جو اس کے ہاتھوں میں تھی۔ وہ وحشت سے بھرپور بوسہ اس کی گردن پر دے گیا تھا۔ دانیال نے اسے جھٹک دیا۔ آرزو خان ہیزل سرخ آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جاؤ یہاں سے آرزو خان، چلی جاؤ یہاں سے، جیت گئی تم، جاؤ یہاں سے۔ نیچے پڑی بوٹل اٹھاتے اسے سامنے دیوار پر دے ماری تھی۔ وہ وحشت سفاکیت سے بولا تھا اور آرزو خان خود کے وجود کو گھسیٹتے وہاں سے چلی گئی تھی۔ اس کا دل زنجیریں ڈالتا کہہ رہا تھا کہ رک جاؤ، بچا لو اسے اس قہر سے، مگر نہ جانے وہ اتنی انا پرست کیسے ہو گئی تھی، اتنی بے حس کیسے ہو گئی۔ کیا اسے نظر نہیں آ رہا تھا دانیال سفیر خان کی آنکھیں چیخ چیخ کر کہہ رہی تھیں اسے تم سے محبت ہے؟ کیا اسے محسوس نہیں ہوا تھا اس کی آنکھوں میں چھائی سرخی اس کے ساتھ کی تمنائی تھی؟ وہ باہر بیٹھی رو رہی تھی اور وہ اندر بیٹھے محبت کی پہلی ہی سیڑھی سے تھکے ہارے لوٹنے کی تیاری کر رہا تھا۔ اس نے ہمیشہ اسے ایک سائڈ کر دیا تھا۔ وہ اس کا شوہر تھا لیکن اس نے بتانا گوارا نہیں کیا تھا کہ وہ لڑکا اسے تنگ کرتا ہے، اور اب ماہا کا معاملہ اتنی بے اعتباری۔ کاش وہ ان کاجل لگی آنکھوں کے سحر میں نہ جکڑا جاتا، کاش وہ دل کو وہیں سے پلٹنے کو بول دیتا، کاش وہ لڑکی جو چپ چاپ باہر گئی وہ کہہ دیتی اس کی وحشتوں میں اس کے ساتھ وہ ہے۔ وہ تو کچھ نہیں بولی اور اس کی خاموشی دانیال کی روح بھی ساتھ کھینچ کر لے گئی تھی۔ اس کی آنکھوں نے مجھ سے میری خودداری چھینی، ورنہ پاؤں کی ٹھوکر سے کر دیتا تھا میں دنیا ایک طرف۔ میری مرضی تھی میں ذرے چنتا یا لہریں چنتا، میری مرضی تھی میں ذرے چنتا یا لہریں چنتا، اس نے صحرا ایک طرف رکھا اور دریا ایک طرف۔ صبح کے وقت وہ ٹوٹی بکھری حالت میں باہر نکلا تھا۔ کئی گھنٹے اسی میں گزرے، کئی لمحے بس یہی سوچ کر گزار دیے کہ ایک بار پھر اس کے دل میں جو ہلچل تھی وہ ختم ہو جائے گی، یہی سوچ کر گزار دیے کہ ایک بار پھر اس کے دل میں جو ہلچل تھی وہ ختم ہو جائے گی، پھر سے کیا اس کا دل ویران رہ جائے گا۔ وہ باہر نکلا جہاں اس کی پہلی نظر اس دشمنے جہاں پر پڑی تھی، دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے وہ سو رہی تھی، چہرے پر اذیت تھی۔ دانیال لبین سے قدم آگے لینے لگا۔ اس کا دماغ کہہ رہا تھا وہ یہاں سے چلا جائے، لیکن اس کا دل اسے وہیں رکنے کا کہہ رہا تھا۔ قدم باہر جانے کی بجائے اس دیوار کی طرف بڑھائے، دوزانو بیٹھتے اس نے سرخ ہوتی نظروں سے اس چھوٹی سی آفت کو دیکھا۔ کیا تھی وہ لڑکی؟ روح میں بستی، رگوں میں سما گئی۔ ہاتھ بڑھا کر چہرے پر موجود آوارہ لٹوں کو کان کے پیچھے کیا تھا۔ وہ اس کے چہرے کو کئی لمحے دیکھتا رہا، کئی لمحے دل تڑپتا رہا۔ وہ لبین سے اٹھ کے اور قدم کمرے سے باہر کی جانب بڑھا لیے۔ وہ کمرے سے باہر نکلا۔ صبح کا وقت تھا، ہر کوئی ہی جاگ رہا تھا۔ ماہا کی وجہ سے تو نیند کوسوں دور تھی سب کی آنکھوں سے۔
عائشہ گڑیا ادھر آؤ۔ پہلی سیڑھی پر کھڑے ہوتے ہی اس نے سنجیدگی سے نیچے ہال میں موجود عائشہ کو بلایا تھا۔ وہ خود اداسی کی مورت بنی ہوئی تھی، لیکن اپنے بھائی کو دیکھتے اس کا دل دہل گیا۔ سرخ آنکھیں عجیب ہی کشمکش میں مبتلا کر رہی تھی۔ جی خانویر، اس کے مقابل کھڑے ہوتے بولی تھی۔ جاؤ آرزو کو دیکھو کمرے میں، وہ لاپرواہی برتتے بولا تھا۔ عائشہ نے ہاتھ بڑھا کر اس کے سر پر رکھا۔ ساختہ عائشہ نے ہاتھ پیچھے کھینچا تھا۔ خانویر، آپ کو تو بخار ہے، عائشہ فکر مندی سے اسے دیکھتے بولی تھی۔ دانیال نے سر جھٹکا۔ جاؤ آرزو کو دیکھو، وہ اتنا کہتا نیچے کی جانب بڑھ گیا، جبکہ عائشہ الجھے ذہن کے ساتھ اوپر گئی تھی۔ خان کے کمرے میں انٹر ہوتے اس نے آرزو کو دیوار کے ساتھ لگے دیکھا تھا۔ دل ہولے سے لرزا۔ کیا کچھ ہوا تھا جو وہ دونوں اس حالت میں تھے؟ آرزو اٹھو، صبح ہو گئی ہے، عائشہ اس کا چہرہ تھپ تھپاتے پریشانی سے بولی تھی، جب اسے محسوس ہوا کہ آرزو خان بھی بخار میں پھنک رہی تھی۔ عائشہ بے اختیار ہی باہر بھاگی تھی۔ خانویر، آرزو کو بہت تیز بخار ہے، عائشہ بے ساختہ پریشانی سے بولی۔ دانیال اس وقت انٹرس پر کھڑا تھا، ایک قدم کے فاصلے پر وہ باہر نکلنے والا تھا۔ وہ سختی سے لب بیس گیا، دل عجیب سا ہو رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، وہ بولتا باہر نکل گیا۔ عائشہ نے چنبے سے اس خالی جگہ کو دیکھا جہاں وہ بھی کھڑا تھا۔ وہ رخسار بیگم کے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ مزید 2 دن گزر گئے۔ ان 4 دنوں میں ماہا خان خود کو کچھ بہتر محسوس کر رہی تھی۔ خیر، ہمت تو اس میں الیگزینڈر کے لفظوں اور سکون دیتے چہرے کی بدولت پہلے ہی آ گئی تھی۔ وہ بس چھت کو گور رہی تھی۔ اسے پتا تھا اسے کیا کرنا ہے، لیکن یہ سب اتنا آسان بھی نہیں تھا، خاص کر ایک گینگسٹر کے چنگل سے نکلنا، ایک ایسے انسان کی پناہوں سے نکلنا جس کی پناہ میں رہنے کو دل مچلتا ہو۔ اور ویسے بھی اپنے کمرے کی کھڑکی سے وہ نیچے دیکھ چکی تھی، جس قدر آدمی تھے اسے صاف ظاہر ہوتا تھا وہ کوئی چھوٹا موٹا گینگسٹر تو تھا نہیں۔ میم جلدی کریں، باہر جو گارڈز تھے انہیں میں نے سر کو لینے بھیج دیا ہے، ایک نرس اس کے پاس آتی ہڑبڑاتے ہوئے بولی تھی۔ ماہا تیزی سے بیٹھ سے اٹھی، ایک سسکی اس کے لبوں سے خارج ہوئی۔ پیٹ پر اب بھی زخم کی وجہ سے درد ہو رہا تھا۔ اس نے تیزی سے نرس کے لائے کپڑے پہنے اور چہرے پر ماسک لگا لیا۔ وہ نرس کو وہیں چھوڑے باہر نکل گئی تھی۔ وہ بھاگنے والی تھی یہاں سے، اس کی قید سے۔ نرس کے بتائے گئے کمرے میں گئی، وہاں وہ جلدی سے ہاتھ چلاتے کچھ ڈھونڈ رہی تھی۔ دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، اسے شدید درد ہو رہی تھی، لیکن اس وقت اسے اس کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ بس یہاں سے جانا چاہتی تھی۔ جب مطلوبہ چیز ملی وہ ایک عبایا تھا، جسے ماہا نے فوراً پہن لیا تھا۔ یہ بھی تو آرزو خان کی مہربانی تھی، جس کا دماغ ہر مشکل میں چل جاتا تھا۔ اور شکر تھا نرس مان گئی تھی۔ ماہا تیزی سے روم سے باہر نکلی، دل سوکھے پتے کی مانت کانپ رہا تھا۔ اس نے دیکھا سامنے سے الیگزینڈر تیز قدم اٹھاتے آ رہا تھا۔ ماہا کا دل اچھل کر حلق میں ہی آ گیا۔ قدم آگے چلنے سے انکاری ہو رہے تھے، اگر وہ پکڑی گئی تو نہ جانے وہ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ ریلیکس ماہا، اسے خود کو تسلی دی تھی۔ وہ چلنے لگی تھی، نیچے سر جھکائے وہ اس کے پاس سے گزر گئی۔ ماہا نے سانس روک لیا تھا، دل کی دھڑکنیں مدھم پڑنے لگی تھی۔ وہ نیچے والے فلور میں جاتی ہاسپٹل سے باہر نکل گئی۔ وہ بھاگ گئی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن سامنے اتنے زیادہ آدمی اسلحے سے لیس تھے کہ ماہا کا دل پھر سے شدت سے دھڑکا۔ وہ لبین سے ہمت کرتی وہاں سے نکل گئی۔ وہاں پولیس نہیں تھی، وجہ سامنے نظر آ رہی تھی، جہاں کئی آدمیوں نے کچھ لوگوں کو پکڑا ہوا تھا۔ شاید تبھی ماہا کے ڈیڈ وہاں نہیں تھے۔ دوسری جانب وہ تیزی سے ہاسپٹل کے روم میں داخل ہوا تھا، جہاں سامنے خالی بیڈ دیکھ کر اس کی رگیں تن گئی تھیں۔ ویئر از مائی وائف، وہ سرد لہجے میں بولا۔ سامنے نرس کھڑی تھی، اس کے لہجے کا سرد پن اور آنکھوں میں اترتی وحشت دیکھ وہ کانپنے لگی تھی۔ میم کی طبیعت خراب تھی سر، میں انہیں دیکھنے آئی تھی۔ میں نے آپ کو انفارم کیا اور جب میں آئی میم مجھے دھکا دیتی باہر بھاگ گئی۔ نرس کا لہجہ لڑکھڑا گیا، وہ مٹھیاں بھیجے خالی بیڈ کو دیکھ رہا تھا، اور پھر نرس کے ماتھے پر لگی ہلکی سی خراش کو وہ چلتا ہوا اس تک آیا تھا، بالکل اس کے مقابل کھڑا ہوا، کمرے پر ایک نظر ڈالی تھی۔ تمہارے جھوٹ پر تم اس لیے صحیح سلامت کھڑی ہو کہ تم ایک عورت ہو، بس، ورنہ تمہارے جھوٹ پر میں تمہاری زبان کاٹ دیتا۔ وہ مدھم سرد وحشیانہ لہجے میں بولا کہ نرس کو اپنی جان جاتی محسوس ہوئی تھی۔ وہ کوئی پاگل تھا جو اس پوزیشن پر تھا۔ وہ پلٹ گیا، باہر نکلا، وہ بھاگ گئی اور تم لوگ سو رہے تھے۔ میں انڈر ورلڈ پر راج کرنے والا، پورے ملک پر قبضہ رکھنے والا، میری بیوی اتنی زیادہ سیکیورٹی کے درمیان سے بھاگ گئی، واہ، وہ مٹھیاں بھیجے بولا، پھر لانگ کوٹ سے ریوالور نکالی۔ سامنے قاسم سر جھکائے کھڑا تھا۔ الیگزینڈر نے سرد نظر اس پر ڈالی، اس کی ہیٹ اس کے آدھے چہرے کو کور کر رہی تھی۔ آہ، قاسم کے لبوں سے بے ساختہ چیخ نکلی۔ اسے بڑی شفافیت سے قاسم کے ہاتھ پر گولی چلا دی تھی۔ قاسم درد سے کرا اٹھا تھا۔ اس کی گولی کی اصلی جگہ تمہاری آنکھیں تھیں۔ مجھے میری بیوی ہر قیمت پر واپس چاہیے، سنا تم نے؟ اپنا علاج کرواؤ اور پھر میرا علاج تلاش کر کے مجھے واپس دو، وہ سرد شفافیت بھرے لہجے میں بولا تھا۔ قاسم درد برداشت کرتے وہیں کھڑا تھا، جبکہ الیگزینڈر کے دل میں عجیب ہی آگ جل رہی تھی۔ وہ چھپتی ہوئی بھاگ رہی تھی، اس کے پیٹ میں شدید درد اٹھ رہا تھا، خون کے قطرے پیٹ کے زخم سے نکلنے لگے تھے، لیکن وہ تو پاگلوں کی طرح بھاگ رہی تھی۔ جب سامنے سے پولیس کی گاڑیاں نظر آئی تھیں، ماہا خان کے اندر ایک دم ہمت پیدا ہو گئی تھی، وہ مزید تیزی سے قدم بڑھانے لگی تھی۔ بابا،
اسے آنکھوں میں تڑپ لیے پکارا تھا۔ اس کی پکار بہت مدھم تھی۔ اسے لگا اگر وہ اس وقت نہ چیخی تو پیچھے سے وہ سایہ پھر اسے جکڑ دے گا، وہ کبھی واپس نہیں جا پائے گی۔ بابا! وہ اپنی پوری طاقت سے چیخی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ جمشید خان جو آفیسر کو کچھ کہہ رہے تھے، بیٹی کی پکار سن کے سامنے دیکھا۔ وہ زمین پر بیٹھی رو رہی تھی۔ ان کا دل تڑپ اٹھا۔ وہ آگے کی جانب بھاگے تھے۔ پیچھے آفیسر تھے۔ وہ فوراً لمبے لمبے قدم لیتے مہا کے قریب گئے تھے۔ مہا بیٹا، انہوں نے سہارا دیتے اسے اٹھایا۔ وہ شدت سے بچوں کی طرح رو رہی تھی۔ جمشید خان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ اسے اٹھاتے گاڑی کی جانب آگے تھے۔ بیٹی کی ٹوٹی بکھری حالت دیکھ کر دل کٹ رہا تھا۔ آفیسر کو اشارہ کیا اور خود گھر کی جانب گاڑی بگا لے گئے۔ ان کی گاڑی کے پیچھے پولیس کی گاڑیاں تھیں۔ مہا ان کے سینے سے لگی سسک رہی تھی جبکہ وہ لبیں سے اسے تسلی دے رہے تھے۔ لیکن قصور ان کا بھی تھا۔ کیوں اتنی جلدی کسی پر یقین کر لیا؟ کیوں اپنی بیٹی کو اتنی جلدی کسی اور کے حوالے کر دیا؟ آخر کیوں؟ گھر کے آگے گاڑی رکی اور وہ مہا کو سہارا دیتے اندر لے گئے تھے۔ گمسم سے سب لوگ ہال میں بیٹھے تھے سوائے آرزو کے، جسے شدید بخار تھا۔ دانیال لب بھینچے بیٹھا تھا۔ اسے خود بخار تھا، لیکن اس وقت جو جلن، جو آگ دل میں اترتی دل کو جلا رہی تھی، اس کے آگے بخار کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ مہا! نور بیگم نے دروازے کی جانب دیکھا۔ ان کے لبوں سے حیرت اور خوشی سے پھڑ پھڑا کر مہا کا نام ادا ہوا تھا، جس پر سب نے پلٹ کر جمشید صاحب کے ساتھ لگی مہا کو دیکھا جو سسک رہی تھی۔ اس کے جسم پر عبایا تھا اور اب اس کے سر پر حجاب تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں، سطح چہرہ لیے وہ تکلیف سے لب دبا گئی تھی۔ مہا! صفیہ بیگم آگے بڑھی تھی۔ اسے شدت سے سینے میں بھینچ لیا تھا۔ نور بیگم فوراً کچن میں جاتی پانی لے آئی تھی۔ بچے کو بٹھاؤ پہلے، آغا جی سکون سے بولے تھے۔ جمشید صاحب نے سکون سے مہا کو صوفے پر بٹھایا تھا۔ نور بیگم نے پانی لاتے اس کے آگے کیا تھا، جسے مہا نے تھامتے تھوڑا سا پی لیا۔ وہ بس روئے جا رہی تھی اور اب اسے دیکھتے صفیہ بیگم بھی رونے لگی تھی۔ مہا بیٹا کیا ہوا تھا؟ شروع سے بتائیے، آغا جی اس کے سر پر ہاتھ رکھتے بولے۔ مہا نے غمزدہ سرخ نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا تھا۔ مجھے ٹریپ کیا بابا، مجھے بہت ڈر لگ رہا، وہ مار دے گا سب کو۔ مہا سسکتی خوف سے لبریز آواز میں بولی تھی۔ جمشید خان نے افسوس سے سر جھکایا تھا۔ سب لوگوں کے چہرے مختلف تاثرات دے رہے تھے۔ بابا مجھے یہاں سے جانا ہے، بابا مجھے بچا لیں، وہ مار دے گا، وہ لے جائے گا مجھے۔ مہا چہرہ ہاتھوں میں چھپائے رونے لگی تھی۔ صفیہ بیگم نے تڑپ کر بیٹی کو ساتھ لگا لیا تھا۔ کیا ہوا تھا مہا گڑیا؟ دانیال نے لب بھینچے پوچھا تھا۔ مہا نے زکام زدہ سانس اندر کھینچی اور پھر وہ انہیں سب بتاتی چلی گئی، ہر بات، خود پر بیتی ہر اذیت۔ آرزو نے کیسے اس کا ساتھ دیا۔ سب کچھ سنتے دانیال آنکھیں میچ گیا۔ وہ اوپر کمرے میں بخار میں پھنک رہی تھی۔ جو بھی تھا، دماغ نے شدت سے دہائی دی تھی کہ اس نے تم پر اعتبار تھوڑی کیا تھا، اس نے تو تمہیں بتانے لائق بھی نہ سمجھا۔ مما! وہ ماں کی آغوش سے لپٹ گئی تھی۔ صفیہ بیگم نے اسے خود میں بھینچ لیا تھا۔ اس انگریز گینگسٹر کو میں چھوڑوں گا نہیں، کمشنر جمشید خان مٹھیاں بھینچے بولے۔ مہا نے سر اٹھا کر باپ کو دیکھا تھا۔ انگریز نہیں بابا، اس کا اصلی روپ ہم جیسا ہے، وہ انگریز نہیں ہے، مہا سے سکتے کے عالم میں بولی۔ جمشید خان نے چونک کر اسے دیکھا، وہ دانت پیس گئے تھے۔ مہا! پتلی سی آواز پر مہا نے نظر اٹھا کر سامنے دیکھا۔ آرزو خان کندھوں پر دانیال کی شال اوڑے کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ نتاشا نے منہ بگاڑا جبکہ وہ بھاگتے ہوئے مہا کے گلے لگ گئی تھی۔ تم ٹھیک ہو نا؟ آرزو نے پریشانی سے پوچھا، جس پر مہا اس بات میں سر ہلا گئی تھی۔ آرزو نے گہرا سانس بھرا۔ جمشید مہا کو یہاں سے بھیج دو، فی الحال اسے دوسرے ملک بھیج دو، سفیان کے پاس، آغا جی کچھ سوچتے بولے تھے۔ جمشید خان نے اس بات میں سر ہلایا۔ دانیال نے نظریں جھکائے بیٹھی آرزو کو دیکھا، جسے نظر اٹھا کر بھی اسے نہیں دیکھا تھا۔ دانیال آنکھیں میچ گیا۔ اس کی نیلی آنکھوں کے گوشے سرخ پڑ رہے تھے۔ آرزو تمہیں ریسٹ کی ضرورت ہے، اوپر جاؤ، دانیال نرمی سے بولا تھا۔ اب سب جان کر کہ اس نے واقعی مہا کی مدد کی تھی، دل کو سکون ملا تھا، لیکن کیا آرزو خان کو اس سے ذرا بھی محبت نہیں تھی؟ آرزو لب بھینچ گئی تھی۔ وہ لوٹ گئی بغیر اسے دیکھے۔ دانیال کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ مہا تم تھوڑی دیر ریسٹ کرو بیٹا، میں پھر تمہیں یہاں سے لے کر جاتا ہوں، جمشید صاحب اس کے سر پر ہاتھ رکھتے بولے تھے۔ صفیہ بیگم اسے اٹھاتے اسے کمرے میں لے گئی تھیں۔ جمشید خان نے سیکیورٹی ٹائٹ رکھنے کا آرڈر دیا تھا۔ دانیال کے قدم خود بخود اوپر کمرے کی جانب بڑھے تھے جہاں بھی آرزو خان گئی تھی۔ کلک کی آواز سے دروازہ کھلا۔ وہ اندر داخل ہوا تھا۔ کمرے میں اندھیرا تھا، بس 0 پاور کا بلب آن تھا۔ نہ جانے دن میں اس لڑکی نے اندھیرا کیوں کیا تھا۔ وہ صوفے پر بیٹھی تھی، گمسم، ہلکی روشنی میں اس کی آنکھوں میں آئی نمی چمک رہی تھی۔ دانیال نے گہرا سانس بھرا۔ وہ آہستگی سے قدم لیتا صوفے پر جا بیٹھا تھا۔ آرزو نے لب سختی سے بھینچے تھے۔ وہ اس کی آہٹ سے پہچان چکی تھی، وہ کمرے میں آیا ہے۔ روشنی ختم کرنے کا مقصد آنسو چھپانا تھا۔ وہ صوفے سے اٹھتی آگے کو بڑھی، جب کلائی پر جلتی گرفت محسوس ہوئی، وہ وہیں ٹھہر گئی اور وقت بھی جیسے ٹھہر سا گیا ہو۔ وہ سر جھکائے بیٹھا تھا، لیکن اس کی کلائی جکڑی ہوئی تھی۔ چھوڑ کر جا رہی ہو؟ وہ بولا تو لہجہ عجیب سا تھا۔ آرزو نے زور سے آنکھیں مینچی۔ 2 موتی ٹوٹ کر زمین پر گر گئے۔ کہاں وہ اسے چھوڑ کر جانا چاہتی تھی؟
کہاں وہ اسے چھوڑ کر جانا چاہتی تھی؟ وہ ستمگر دل میں بس رہا تھا۔ جانے کو بولا تھا نا آپ نے، وہ اٹکتے لہجے میں بولی۔ دانیال نے لب ایک دوسرے میں سختی سے پیوست کیے تھے۔ وہ اسے اپنے پاس روکنا چاہتا تھا۔ اس نے آرزو خان کی کلائی جھٹکے سے کھینچی تھی۔ وہ سیدھا اس کے سینے سے جا ٹکرائی تھی۔ روک رہا ہوں اب۔ اس کے گرد بازوؤں کا حصار باندھے وہ گہرا تنگ کر گیا۔ اس سے معافی نہیں مانگی تھی۔ وہ اپنے جذبوں کی آنچ سے اس کے دل کو موم کر دینا چاہتا تھا۔ وہ جو کب سے رکے آنسو تھے وہ شدت سے بہتے دانیال کے کرتے کو بھگونے لگے تھے۔ وہ ہچکیوں سے رونے لگی تھی۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی اسے خود سے دور ہونے لگی۔ وہ جتنا دور کرنے کی کوشش کرتی دانیال اتنا ہی اسے خود میں بینچ رہا تھا۔ مار دینا چاہتی ہو مجھے؟ اس کا چہرہ اوپر اٹھائے وہ کرب سے بولا۔ مدھم روشنی میں وہ اس کی نیلی آنکھوں میں محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر دیکھ رہی تھی۔ وہ رونا بھول گئی تھی۔ کیا وہ صحیح دیکھ رہی تھی؟ کیا وہ شخص، کیا اس کا جاہل انسان، کیا اس کا کھڑوس اول جانی دشمن اسے چاہنے لگا تھا؟ وہ سانس روک کے اسے دیکھ رہی تھی۔ دوبارہ ایسے مت کرنا، وہ اس کی پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکائی گہرا سانس بھرتے بولا تھا۔ لمحے میں جذبوں کا طوفان اس پر سوار ہونے لگا تھا۔ وہ آرزو خان کو آج خود کو محسوس کروانا چاہتا تھا۔ میں ہرٹ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی معنی خیز سانسوں کو سنتے خود کے چہرے پر محسوس کرتے آرزو خان کا لہجہ لڑکھڑا گیا۔ اس نے نیلی آنکھیں اس کی ہیزل آنکھوں میں ڈالی تھی۔ غور سے سنو آرزو خان، دانیال سفیر خان کی روح میں بسنے لگی ہو تم۔ تمہاری دوری مجھے گوارا نہیں ہے آرزو دانیال سفیر خان۔ مجھے تم میری ہر صبح، میری ہر شام میں چاہیے۔ میں چاہتا ہوں تمہاری ہر آتی جاتی سانس سے میری خوشبو آئے، میرا دل تمہارے دل کے ساتھ دھڑکے۔ اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں لیتے انگوٹھے سے اس کی آنکھوں سے پھسلی نمی چنتے بولا تھا۔ آرزو ساکت رہ گئی۔ اسے دانیال اور اپنی دھڑکنیں دھڑکتی صاف سنائی دے رہی تھیں۔ وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا وہ صحیح سن رہی تھی؟ کیا وہ شخص اس سے اظہار کر رہا تھا؟ میرا دل میرے اختیار میں نہیں رہا، وہ تمہارا ساتھ چاہتا ہے، وہ تمہارے اختیار میں ہونا چاہتا ہے۔ وہ نرمی سے جھکتے اس کی پیشانی پر لب رکھ گیا۔ آرزو خان نے آہستگی سے آنکھیں بند کر لی۔ وہ الفاظ تھوڑی تھے، وہ تو جذبے تھے۔ وہ جادوگر کی جادوگری تھی جو آرزو خان پر تلسم کھینچ رہی تھی، اور آہستہ آہستہ آرزو خان اس تلسم میں قید ہونے لگی تھی۔ تمہاری عادت ہونے لگی ہے مجھے۔ میں اب بھی صحرا میں کھڑا ہوں آرزو خان، اور میرے اس بنجر دل کو صرف تم آباد کر سکتی ہو، صرف تم۔ وہ سرگوشی نما لہجے میں بولتا آرزو کی دھڑکنیں منتشر کر گیا۔ وہ سانسیں روک کے اسے سن رہی تھی۔ کمرے میں تلسم سا بکھر گیا۔ وہ اس کا محرم تھا، وہ اسے اپنی عادت بنا گیا تھا۔ خان، آرزو کے لب کب کپا اٹھے تھے۔ دانیال کی تپش بھری نظریں اس کے چہرے کو گرماہٹ بخش رہی تھیں۔ وہ اس کی گال سہلاتا اسے مزید خود کے قریب کر گیا۔ ایک ہنکار ابھرتے اس نے آرزو کو دیکھا۔ مدھم روشنی میں اس کا چہرہ زیادہ واضح نہیں تھا، لیکن اپنی قربت میں اس کی دھڑکنیں اسے بہت کچھ بابر کروا رہی تھی۔ چاہتی ہو مجھے؟ وہ مدھم غمگین لہجے میں بولتا اس کی جان حلق میں اٹکا گیا۔ وہ اس سے پوچھ رہا تھا کہ اسے چاہتی ہے، جبکہ وہ تو سامنے اس کی محبت میں پور ڈوبی بیٹھی تھی۔ اس نے آہستگی سے سر جھکا لیا۔ دانیال کے لبوں پر دل فریب مسکراہٹ بکھر گئی۔ اس کی یہ ادا کمال کی تھی۔ بیوی والا کام دو، وہ لب دبا کر بولا۔ اس کا اقرار دانیال سفیر خان میں نئی جان پھونک گیا تھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی جو شاید اب کبھی جدا نہ ہوتی۔ آرزو نے نظریں اٹھا کر سرخ چہرہ لیے اسے دیکھا تھا۔ خان، وہ خفگی سے بولی تو ابروج کھا کر اسے دیکھنے لگا تھا۔ میں بہت نخرے والی ہوں، وہ آنکھوں میں چمک لیے بولی۔ وہ جو آنسو تھے وہ غائب ہو گئے۔ دل کی مراد پوری ہو گئی تھی۔ دل خوشی سے جھوم رہا تھا۔ سامنے بیٹھا شخص جو وجاہت میں اپنی مثال آپ تھا، اس کا تھا، صرف اس کا۔ میں اٹھا لیا کروں گا۔ وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے پھر سے خود کے قریب کرتے مسکرا کر بولا۔ آرزو کی دھڑکنیں آہستہ آہستہ تیز ہونے لگی تھیں۔ میں بہت شرارتی ہوں، وہ سر جھکائے بولی تھی۔ اس کے چہرے پر گلال بکھر گیا تھا۔ سانسیں بھاری ہو گئی تھیں۔ دانیال کی انگلیاں اسے اپنی کمر پر رینگتی محسوس ہوئیں۔ مجھ سے بہتر کون جانتا ہے؟ وہ اس کا چہرہ اوپر اٹھائے بولا تھا۔ آنکھوں میں چمک لیے اس کا ہاتھ پکڑتے دل کے مقام پر رکھ دیا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں آرزو کو اپنے کانوں میں دھڑکتی سنائی دے رہی تھیں۔ وہ بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ کتنا دل فریب احساس تھا وہ۔ اور کچھ؟ گہرا سانس بھرتے جھکتے اس نے آرزو کی گال پر شدت سے لب رکھے۔ اسے محسوس کرتے گہرا سانس بھرا۔ آرزو نے محسوس کیا مقابل کا دل اب تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے غصہ بہت آتا ہے، وہ اٹکتے لہجے میں بولی۔ دانیال مسکرا دیا۔ اس کے بالوں میں منہ دیے وہ مکمل کھوتا اس کے کندھے پر لب رکھ گیا۔ آرزو نے گہرا سانس بھرا تھا۔ میں جھیل لوں گا، واپس اس کے گال پر بوسہ دیتے وہ سیدھے ہوتے بولا۔ آرزو نے اس کی نیلی حد سے زیادہ چمکتی آنکھوں کو دیکھا تھا۔ میں ٹیسٹ لیس کافی بناتی ہوں، وہ سوچتے ہوئے بولی۔ اس کی انگلیاں اپنی کمر میں دھنستی محسوس ہو رہی تھیں۔ دانیال نے اسے دیکھا۔ اس کی ہیزل آنکھوں میں گھبراہٹ تھی۔ اس کا علاج ہے میرے پاس، لب دبائے وہ بھاری لہجے میں بولا۔ آرزو نے اس کی آنکھوں میں دیکھا جہاں وہ معنی خیزی سے اس کے لبوں پر نسیں جمائے ہوئے تھا۔ آرزو نے آنکھیں پھیلائے اسے دیکھا تھا۔ مجھ پر مصیبتیں بہت آتی ہیں، اس کی آنکھوں پر اپنا ہاتھ رکھتی وہ لب کاٹتی بولی تھی۔ دانیال لب دانتوں تلے دبائے بولا۔
झूठ, तुम पर मुसीबतें नहीं आ सकती, वो लब दबाए बोला। उसने आंखों पर धरे आरजू के हाथ को नरमी और मोहब्बत से छुआ था। क्यों? आरजू चौंक कर बोली। वो तो बड़े आराम से उसकी सारी बातें मान रहा था। मुसीबत पर मुसीबतें नहीं आती वाइट रोज़, वो उसका हाथ आंखों से हटाए चमकती आंखों से बोला। आरजू चंद पल उसकी बात का मतलब ही समझ नहीं पाई, और जब समझा तो माथे पर तेवरी चढ़ाए उसे देखने लगी थी। अभी तो कह रहे थे मैं सब बर्दाश्त कर लूँगा, अब कह रहे मैं मुसीबत हूँ, मनहूस मारे काला मन। वो कहते कहते रुक गई। उसने बड़ी तेज़ी से उसके लबों पर उंगली जमाई थी। ऐसे मत बोला करो, वो आंखों में बेचैनी भरे बोला। वो क्या बताता सामने बैठी आफत को, जब भी वो ये अल्फाज मुँह से निकालती थी वो बहुत क्यूट लगती थी, उसके दिल को हमेशा बेईमान कर देती थी। और नताशा, वो लब काटते बोली। उसके लहजे में उदासी और बेचैनी थी। दानियाल ने गहरा सांस भरा। जलन हो रही है क्या? नरमी से झुकते उसके लबों को छूते वो आहिस्ता गमगीर आवाज़ में बोला। एक सरूर सा उसके अंदर उतरा था, दिल पर जैसे राहत के ठंडे कतरे पड़ गए हो। हरगिज़ नहीं, जले मेरी जूती, वो बिजली किसी तेज़ी से बोली। दानियाल ने लब दबाए कहका रोका। वो वाकई आफत थी, कितनी तेज़ थी वो। पल में आदत लगा दी, पल में दीवाना बना लिया। वो रुख फेर गई थी। दानियाल ने माथे पर बल डाले उसकी हरकत को देखा। उसे शदीद नागवार गुजरा था इस वक्त उसका रुख फेरना। मरीज़ाने मोहब्बत को फ़कत दीदारे यार ही काफ़ी है, हज़ारों तिब के नुस्खों से निगाह यार बेहतर है। वो झुकते सहरतारी करते लहजे में बोला। आरज़ू ने बेसाख्ता पलट कर उसे देखा और वो बेसाख्ता दिल के मुकाम पर हाथ रख गया। उसकी अदा कमाल की थी। आरज़ू खान खो सी गई, उसके तललसुम में उतरती गई थी। वो बेसाख्ता आगे होती उसकी गाल पर नरमी से लब रख गई। दानियाल सफ़ीर खान के दिल को राहत बख्श गई थी। वो उसके वजूद में सरूयत का नया जहान आबाद कर गई थी। वो बेसाख्ता उसकी कमर पर गिरफ्त करता उसकी शहरक पर सुलगते होंठ रख गया। आरज़ू खान का दिल शिद्दत से धड़का था। खान, मुझे पढ़ना है, मेरे पेपर होने वाले हैं। उसकी गिरफ्त से मचलती निकल गई। दर हकीकत ज़ालिम देव ने उसे जाने दिया था। वो अपने अंदर जज्बों का उठता शोर महसूस कर रहा था। वो बहक रहा था उसकी हरकतों से। किताबें लेकर बैठो जाओ, फिक्र नहीं करना, अब और कुछ भी हो जाए मुझे सब बताना, वो उठते उसके माथे पर लब रखते नहायत नरमी से बोला था। आरज़ू ने इस बात में सर हिलाया था। दिल शिद्दत से धड़क उठा, लबों पर मुस्कुराहट खुद ब खुद आ गई थी। गाल का गड़ा गहरा हो गया। वो बाहर निकला और जाते हुए कमरा रोशन कर गया। इरादा नताशा खान को जल्द अज जल्द यहाँ से भेजने का था। वाइट कुर्ते में कंधे पर कॉलर कलर की मर्दाना शाल डाले वो नज़र लग जाने की हद तक हैंडसम लग रहा था। सरशारी उसके चेहरे पर आया थी। खुशी ही इतनी थी जिसकी आदत लगी थी वो मिल गई थी। दिल तेज़ी से धड़कता उसे सोच रहा था। जब वो हॉल से गुजरा तो एक बारीक सी आवाज़ पर उसका हल्क तक कड़वा हो गया। वो रुका और पलट कर देखा। दानियाल, वो मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है, नताशा कमरे के दरवाजे के वस्त में खड़ी बोली थी। उसके चेहरे पर उदासी थी। वो खुशबुओं में बसा माथे पर तेवरी चढ़ाए उसे देख रहा था, लेकिन दिल आज इस कदर खुश था कि किसी को भी कुछ गलत कहने से रोक रहा था। बोलो, वो चलता उसके मुकाबिल खड़ा हुआ था। नताशा ने एक नज़र उसे देखा। वो यूनानी शहजादा अपनी तमाम तर वजाहत से किसी को भी काबू कर सकता था। प्लीज़ अंदर आ जाओ, कुछ पर्सनल बात, मैं नहीं चाहती तुम्हारे अलावा कोई सुने, नताशा उंगलियां मरोड़ते बोली थी। साइड होते से अंदर आने की जगह दी थी। वो खामोशी से कमरे में एंटर कर गया था। बोलो अब, हाथ पीछे बांधे वो रूपदार शख्सियत के साथ खड़े बोला था। दानियाल, मुझे मेरी गलती का एहसास है, प्लीज़ मुझे एक मौका दो, नताशा दरवाज़ा बंद करते बोली थी। उसके अचानक बदलते लहजे पर दानियाल ने हैरत से उसे देखा। वो लब बीच गया, रगें तन सी गई थी। बकवास बंद करो अपनी, अपना सामान उठाओ और निकलो यहाँ से, वो मुठ्ठियाँ पीछे बोला था। उसके लहजे में वो राहत थी। नताशा का दिल घबरा उठा, लेकिन वो हिम्मत करती उसके पास चली आई थी। ऐसे मत बोलो, मुझे एहसास है मेरी गलती का। देखो, तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी और मैं जानती हूँ तुम्हें अब भी मुझसे मोहब्बत है, नताशा सुर्ख आँखें लिए बोली थी। उसे बस किसी भी तरह दानियाल को वापस छीनना था। दानियाल ने गुस्से से उसे घुरा। शट अप यू बिच, वो मोहब्बत नहीं थी, सिर्फ एक गलती थी, अपना सामान उठाओ और चलती बनो यहाँ से, वो शदीद गुस्से में बोला। माथे पर 3 बल नमूदार हुए, जबड़े बीच से वो आगे बढ़ा था जब नताशा ने उसका बासु दबोचा। दानियाल, ऐसे मत कहो, मुझे पता है तुम मुझे चाहते हो, उस आरज़ू को नहीं। देखो, मैं तुम्हारे पास वापस लौट आई हूँ, नताशा तेज़ लहजे में उसके बाजू को मज़ीद गिरफ्त में लेते बोली थी। दानियाल ने हद से ज़्यादा सुख चेहरा लिए सफाकियत से उसे झटका था। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, वरना, वो दांत पीसते कहते कहते रुक गया। नताशा गुस्से से उसे घूर रही थी, उसकी सांसें भारी हो रही थीं। तो तुम ऐसे नहीं मानोगी, ये याद रखो, नताशा खान ने कभी हार मानना नहीं तो तुम ऐसे नहीं मानोगे, ये याद रखो, नताशा खान ने कभी हार मानना नहीं सीखा, तुम सिर्फ मेरे हो, सुना तुमने, वो चीखी थी। दानियाल ने गुस्से से मुट्ठियां भींचे खुद पर काबू पाया और कदम आगे की जानब बढ़ाई। दानियाल, रुक जाओ, बहुत पछताओगे तुम वरना, नताशा उंगली उठाए हज़ियानी होती चीखी थी, जबकि वो नज़रअंदाज करते आगे को बढ़ने लगा था। दिल भट्टी की मानत तप रहा था।
हेल्प प्लीज़ बचाओ। वो इतनी शदीद आवाज़ में चीखी कि दानियाल ने पलट कर उसे देखा। वो अपने बाजुओं से अपनी कमीज़ फाड़ चुकी थी। वो साथ चीख रही थी कि दानियाल कई लम्हे हैरत से उसे देखता रहा था। हेल्प प्लीज़। नताशा वापस से ज़मीन पर बैठती चीखी। दानियाल ने शशदर चेहरा लिए उसे देखा। दिमाग की रगें तन सी गईं। कितनी गिरी हुई लड़की थी वो, सिर्फ अपनी जीत के लिए इतना सब कुछ। नताशा। उसकी चीखों पुकार सुनते घर के लोग जमा हुए थे। दरवाज़ा खोले उन्होंने ज़मीन पर बैठी नताशा को देखा और कुछ फासले पर खड़े दानियाल सफ़ीर खान को। दानियाल ने पलट कर उन्हें देखा, जबकि नताशा शिद्दत से रोने लगी थी। दानियाल ने देखा वहाँ सब लोग थे। सब हैरत से ये मंजर देख रहे थे। दानियाल सफ़ीर खान हैसिल आंखों पर अटक गया। वो बेयकीनी से ये सब देख रही थी। नताशा की हालत देखते वो लब्बीन से अब दानियाल को देख रही थी। दानियाल का दिल डूबने लगा था। क्या मोहब्बत शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो जाएगी? क्या आरज़ू उस पर यकीन करेगी? वो बस आरज़ू खान को देख रहा था। उसे परवाह नहीं थी बाकी सब उसे किस अंदाज में देख रहे हैं। वो तो आरज़ू खान की बेयकीन आंखों में देख रहा था। नताशा के रोने पर उसका सत्ता टूटा था। आरज़ू। दानियाल के लबों से मध्यम आवाज़ में अदा हुआ। उसे अपनी आवाज़ किसी गहरी खाई से आती मालूम हो रही थी। उसे अब महसूस हो रहा था मुजरम बनकर सबके सामने खड़ा होना कितना मुश्किल होता है। आरज़ू खान धीरे से चलती उस तक आई। उसके रूबरू खड़े होते सर उठाकर उसे देखा था। दानियाल की नीली आंखें उसी पर जमी हुई थी। आरज़ू को अपना दिल फटता महसूस हो रहा था। उसने आहिस्तगी से उसके कंधे से शाल लिया और आगे बढ़ गई। वो उसे पत्थर करती आगे बढ़ गई। वो कुछ नहीं बोली थी। दानियाल का चेहरा एकदम सुर्ख पड़ने लगा। दिल तेज़ी से धड़कने लगा। क्या उसे उस पर यकीन नहीं था? आरज़ू ने दानियाल की मर्दाना शॉल ज़मीन पर रोते नताशा के वजूद पर फैला दी। सब लोग फटी फटी नज़रों से दानियाल को देख रहे थे। इसने मेरे साथ ज़बरदस्ती की। नताशा रोते हुए सिसक कर बोली थी। लहजा लड़खड़ा गया था। दानियाल ने पलटकर उसे शदीद गुस्से से देखा और फिर आरज़ू को। दानियाल क्या हुआ इधर? सच बोलो। आगा जी की करख्त आवाज़ गूंजी थी। सब लोगों को सांप सूंघ गया। दानियाल की नज़रें आरज़ू पर थीं। बेहयाई। वो लब भींचे बोली थी। उसकी बात पर दानियाल की आंखें मज़ीद सुर्ख हो गई। दिल डूब ही गया था तो उसे उस पर यकीन नहीं था। वो साकत नज़रों से उसे देखे गया। उसके कानों में उसे एक लफ्ज़ की बाज़ गश्त हो रही थी जो उसके दिल पर हथौड़े की मानत ज़रबे लगा रहा था। बाकी सब तो ठीक है पर तुमने बेहया क्यों कहा मुझे? बाकी सब तो ठीक है पर तुमने बेहया क्यों कहा मुझे? वो तेरा दुपट्टा सिरकने पर नज़रें किसने झुकाई थी? कुछ याद है क्या? तुम ठीक हो? उठो बाहर चलो। आरज़ू नताशा को ज़मीन से उठाते एक नज़र दानियाल पर डाले लब बींचे बोली थी। सब लोग दरवाजे से हट गए। आरज़ू से ले जाते बाहर हॉल में सोफे पर बिठाया था। अब सब लोग वहाँ जमा थे और दानियाल कई कदमों की दूरी पर खड़ा उसकी बेतबारी खुद पर महसूस कर रहा था। मैं पानी लेकर आती हूँ। आरज़ू संजीदगी से बोली और किचन में गई। नताशा सिसक रही थी। थोड़ी देर बाद आरज़ू ने पानी लाकर नताशा को पकड़ाया, जिसे 2 घूंट भरकर उसने रख दिया था। दानियाल तुम बताओगे क्या हुआ है? आगा जी भड़क उठे थे। दानियाल की नज़रें आरज़ू पर थी जिसने दोबारा उस पर नज़र भी नहीं डाली थी। वो गलत है, तुम उठो। क्या आप सब लोग देख नहीं रहे क्या हालत हुई है? आरज़ू ने नताशा को उठाया था। सब लोग गुमसुम नताशा को देख रहे थे। नूर बेगम ने बेटे के माथे पर बलों का जाल देखा था। दानियाल के अंदर लावा फूटा था। वो लड़की अब भी उस पर यकीन नहीं कर रही थी। दिल टूट रहा था। वो भारी कदम उठाता आगे को बढ़ा था। चट्टाख! एक ज़ोरदार थप्पड़ पर सबका ध्यान दूसरी जानब मबजूल हुआ। नताशा चेहरे पर हाथ रखे फटी फटी नज़रों से आरज़ू को देख रही थी और सब भी हैरान कुन नज़रों से आरज़ू को देख रहे थे। नताशा के कंधों से शॉल फिसलकर ज़मीन बोस हो गई। दानियाल समेत बाकी सब ने भी नज़रें फेर ली थी। नूर बेगम ने कमरे में जाते बाहर आकर नताशा पर अब दुपट्टा फैलाया था। तुम्हारी हिम्मत! चट्टाख! उसके अल्फाज मुँह में ही रह गए जब आरज़ू का दूसरा थप्पड़ उसके गाल पर पड़ा था। वो बहुत सुकून से उसे देख रही थी। इतना काफ़ी है या कुछ और चाहती हो? मुझसे और हमदर्दी नहीं होने वाली? आरज़ू बाजू सीने पर बांधे नताशा के हैरत से भरपूर चेहरे पर नजरें जमाई बोली। वो जो पीछे खड़ा है ना, मुझ पर जान छिड़कता है। जब जब मेरी इज्जत की चादर मुझसे अलग हुई है ना, तब तब उसने बगैर किसी रिश्ते के भी मुझ पर बड़े मान से अपनी शॉल ओढ़ी है। इज्जत करता है वो मेरी, रिश्ते रह कर भी और बगैर रिश्ते के भी। और तुम कह रही हो उसने तुम्हारे साथ बदतमीज़ी की? तुम में है ही क्या? आरज़ू ने पहले पीछे मुड़कर दानियाल की तरफ देखा और फिर इस्तेसाहिया नज़रों से नताशा को। सब लोगों के चेहरे पर इस्तेसाहिया हंसी फैल गई थी। मेरे बड़े पापा पुलिस में है बीबी। ये जो तुम्हारी बाजों पर निशान है ना, ये किसी लड़की के नाखनों के हैं। कम अकल औरत! नताशा को घूरते वो उसके बाजू की जानब इशारा करते बोली थी। अगर मज़ीद सबूत चाहिए तो हम टेस्ट भी करवा सकते हैं। वो नताशा के धुआं धुआं होते चेहरे को देखते सुकून से बोली थी। नताशा को अपनी चाल उल्टी होती महसूस हुई। उसे यकीन नहीं आ रहा था वो लड़की इतना यकीन करती होगी दानियाल खान पर। मैंने कहा ना तुम्हें मैं बर्बाद कर देती हूँ, उन लोगों को जो मुझसे मेरा मुकाम छीनने की कोशिश करे। आरज़ू ने एक और थप्पड़ नताशा को दे मारा था। दानियाल हैरत से अपनी आफत को देख रहा था। दिल ही डरा दिया था उसने आज तो।
کیا ہوا؟ پیٹ میں درد ہو رہا ہے؟ میری ہی وجہ سے ہو رہا ہے۔ آرزو سے دیکھتے تنزیہ مسکراہٹ لیے بولی۔ نتاشا صوفے پر پیٹ پکڑے بیٹھی تھی۔ دفع ہو جاؤ اب یہاں سے، تم خود سب کی نسوں میں گر گئے اور دوبارہ یہاں آنے کی کوشش مت کرنا، اور ہاں، سب سے پہلے کسی ہوٹل میں جانا، تمہارا پیٹ تمہیں ادھر ادھر بھٹکنے کی اجازت نہیں دے گا۔ وہ چٹکی بچا کر بولی۔ اس کی بات پر دانیال نے دانتوں تلے لب دبائے تھے۔ نتاشا مشکل سے اٹھتی کمرے میں بھاگی تھی۔ آپ کو پتا تھا تو آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ آغا جی آرزو کو دیکھتے بولے تھے۔ آرزو نے پلٹ کر ایک نظر دانیال کو دیکھا جو آنکھوں میں آنچ دیتے جذبے لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ میرا دل نہیں کر رہا تھا سیدھا معاملہ نپٹانے کو، وہ لب دبا کر بولی تھی۔ سب لوگ ہی ہنس دیے تھے۔ وہ واقعی آفت تھی، شرارتوں میں اول۔ اس کا ہر کام انوکھا ہوتا تھا۔ دانیال نے بڑی ستائی سے اسے دیکھا تھا۔ سب لوگوں نے نتاشا کو گھر سے باہر نکلتے دیکھا۔ شکر الحمدللہ مصیبت ٹل گئی، عالی نے عورتوں کی طرح ہاتھ ہلاتے کہا تھا۔ ہال میں سب لوگوں کا کہکا گونجا۔ ایک پل کو وہ گھر خوشیوں سے بھر گیا تھا۔ ماہا بیٹا اپنا بیگ لے آؤ، میں تمہیں ایئرپورٹ چھوڑاؤں، جمشید خان بولے تو سب لوگ پھر افسردہ ہوئے تھے۔ لیکن جمشید، ماہا کا نکاح، صفیہ بیگم کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ سب لوگوں کے چہرے پر فکر پھیل گئی تھی۔ ہاں، وہ قانونی طور پر بھی ماہا کو واپس بلا سکتا ہے۔ فی الحال ماہا کا یہاں سے چلے جانا بہتر ہے، پھر ہم خلا کا کیس فائل کر دیں گے۔ جمشید خان کچھ سوچتے بولے۔ خلا کے نام پر ماہا کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ وہ خاموشی سے اندر چلی گئی۔ دل بہت بے چین ہو رہا تھا، نہ اس کے پاس جانا چاہتی تھی، نہ الگ ہونا چاہتی تھی۔ الیگزینڈر، ایسی خبر آئی ہے کہ جمشید خان اپنی بیٹی کو ملک سے باہر بھیج رہا ہے۔ قاسم ہاتھ میں بندھی پٹی کو دیکھتے بولا۔ اسے خوف محسوس ہو رہا تھا الیگزینڈر سے، جس کے لبوں پر سرد سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ بھاگ رہی ہے تو کیوں نہ اسے روکا جائے؟ وہ تنزیہ مسکراہٹ چہرے پر سجائے بولا۔ قاسم نے چونک کر اسے دیکھا تھا۔ مجھے کسی بھی قیمت پر وہ واپس چاہیے۔ اپنی پوری گینگ بلاؤ، کہو ڈیڈلی گینگسٹر نے بلایا ہے، انہیں پورے ملک میں ہر جگہ پھیلنے کو کہو۔ کوئی بھی گاڑی، کوئی بھی چیز مجھے سڑک پر چلتی نظر نہ آئی، بند کر دو ہر راستے، حتیٰ کہ ایک سائیکل بھی نہیں۔ الیگزینڈر سر سنجیدہ آواز میں بولا تھا۔ قاسم نے چونک کر پھر اسے دیکھا۔ کیا وہ واقعی بدلے کے لیے یہ سب کر رہا تھا یا پھر وجہ کچھ اور تھی؟ قاسم نے فون کیا۔ اگلے آدھے گھنٹے میں ہر چیز رک گئی۔ وہ خود سڑک کے درمیان میں گاڑی کے اوپر چڑھ کر بیٹھا تھا۔ لبوں میں سگار دبائے اس نے پوری سڑک کو دیکھا جہاں گاڑیاں رکی ہوئی تھیں، اور پھر آدمیوں کو جو ہاتھ میں گنز اور رائفلز لیے کھڑے تھے۔ ہر کوئی خوف میں مبتلا ہوا تھا۔ ہر شہر بند ہے، وہ کہیں نہیں جا سکتے۔ قاسم نے اسے آتے اطلاع دی تھی۔ گڈ، کمشنر کو کال کرو، وہ سگار پھینکتے بولا تھا۔ قاسم نے سر اس بات میں ہلاتے جمشید خان کو کال کی تھی۔ کیسے ہو سسر صاحب؟ وہ عام سے انداز میں بولا تھا۔ دوسری جانب اس کی آواز سنتے جمشید خان کا خون کھول اٹھا تھا۔ ٹی وی پر وہ نیوز سن رہے تھے جہاں ہر جگہ بتایا جا رہا تھا کہ ہر چیز بند ہو گئی ہے۔ کمشنر نے ٹی وی اسکرین کو دیکھا جہاں وہ گاڑی کے اوپر بیٹھا تھا، سر پر ہیٹ لیے۔ اس کا آدھا چہرہ واضح نہیں تھا۔ میری بیوی سے تو بات کروانا، ذرا مجھے یاد آ رہی ہے اس کی، وہ لب دبا کر بولا تھا۔ وہاں کا سانس سونکھ گیا۔ جمشید خان نے دانت کچکچائے تھے۔ یہاں کئی ایمبولینس بھی اٹکی ہوئی ہیں کمشنر، وہ بھوے سکیڑے بولا تھا۔ آنکھیں زور سے میچے جمشید خان نے فون سپیکر پر لگا دیا۔ کیا ہے؟ ماہا کو قطرہ قطرہ خود میں خوف اترتا محسوس ہو رہا تھا۔ دوسری جانب وہ گہرا مسکرایا جو ماہا نے اسکرین پر دیکھا تھا۔ اچھے سے تیار ہو کر دلہن بن کر میرے گھر پہنچو بٹر فلائی، شوہر انتظار میں ہے، کچھ حساب بھی تو نکلتے ہیں نا، وہ سر ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولا۔ صفیہ بیگم نے بیٹی کا بازو پکڑا تھا جیسے وہ بھی بھاگ جائے گی یا اسے لے جائے گا۔ نہیں، ہرگز نہیں، ماہا لڑکھڑاتے لہجے میں بولی تھی۔ میری شرعی و قانونی بیوی ہو تم، ماہر رانا لے کر تو تمہیں ویسے بھی جا سکتا ہے، لیکن وہ کیا ہے نا، اس صورت میں وہ جو تھوڑی سی شرافت ہے نا مجھ میں، وہ بھی ضائع ہو جائے گی۔ وہ سائڈ اسمائل لبوں پر سجا کر بولا تھا۔ ماہا کا دل گھبرا اٹھا تھا۔ ٹی وی دیکھو، وہ پھر سے بولا۔ ماہا سمیت سب نے اسکرین کی جانب دیکھا جہاں اس کے آدمی کئی لوگوں کو قبضے میں لیے ہوئے تھے۔ وہاں پولیس بھی تھی، لیکن لوگوں کو قبضے میں کرنے کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر پا رہے تھے۔ وہاں کئی ایمبولینس اٹکی ہوئی تھی۔ ماہا کو اپنا دل پھٹتا محسوس ہوا۔ اگر میری جان مجھے نہ ملے تو کئی جانیں جائیں گی، وہ مدھم لہجے میں بولا۔ ماہا کا سانس اٹک گیا تھا، آنسو گالوں پر لڑک آئے تھے۔ اوکے، وہ اٹکتے لہجے میں بولی اور اس نے فوراً فون بند کر دیا۔ وہ صفیہ بیگم کے ساتھ لگی پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ ایکسکیوز می، ان سب لوگوں نے نظر اٹھا کر دروازے کی جانب دیکھا تھا۔ وہاں ایک لڑکا شاپنگ بیگ پکڑے کھڑا تھا۔ وہ آگے آیا۔ ماہا رانا، وہ بولا تو ماہا نے اس کی جانب دیکھا۔ وہ دوسرے لفظ پر اٹک گئی تھی۔ رانا سسکی اس کے لبوں سے خارج ہوئی تھی۔ ماہا نے اسے دیکھا تو لڑکے نے وہ بیگ اس کی جانب بڑھا دیا۔ وہ دیکھنے میں ایک اچھے شریف گھر سے لگ رہا تھا۔ میم پلیز چلے جائیں، میرا 5 سال کا بیٹا گن پوائنٹ پر ہے۔ لڑکے نے بیگ اسے دیتے آہستہ آواز میں التجا کی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ ماہا کا دل غم سے پھٹ جانے کو ہوا تھا۔ وہ کس قدر شفقت پسند تھا۔ ماہا پریشان نہیں ہو، تم جاؤ، تم میری بیٹی ہو، بہادری سے جاؤ، ہمت رکھو، اب ہم قانونی کارروائی کریں گے، بہت جلد تمہیں چھڑوا لیں گے۔
जमशेद खान ने महा के रोते वजूद को साथ लगाया था। वो इस बात में सर हिला गए, फिलहाल उसके पास कोई चारा नहीं था। वो सच संवर गई थी। गहरा सांस भरते उसने खुद के अक्स को आईने में देखा। ब्लड रेड कलर के लहंगे में वो हद से ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। काली आंखें जो किनारों से सुर्ख हो रही थी, सोगवार से हुस्न में वो किसी को भी चारों शाने चत कर सकती थी। वहाँ चलो, आरज़ू ने उसे कंधों से थामा था। वो ज़ब्त कर गई। वो रोना नहीं चाहती थी। उसके फादर ने सही कहा था, वो पुलिस वाले की बेटी थी। वो इतनी कमज़ोर तो नहीं थी कि वो उसे डरा दे। चलो। गहरा सांस भरते उसने चादर उठाकर खुद के वजूद पर लपेट ली थी। आरज़ू ने गमज़दा नज़रों से उसे देखा। वो लोग बाहर हॉल में निकल आए थे। सफ़िया बेगम ने रोते हुए बेटी को देखा। वो उसे रोक रही थी, जबकि जमशेद खान ने उन्हें ऐसा करने से मना किया था। वो उनके कंधों पर हाथ रखे खड़े थे। मैम, दरवाजे पर खड़े आदमी ने नज़र झुकाकर पुकारा था। महा ने किसी जानब नहीं देखा। वो आगे को बढ़ गई। अगर वो किसी की जानब देख लेती तो शायद उसका दिल जाने पर आमादा ना होता। वो बाहर ब्लैक मर्सिडीज़ में जाकर बैठ गई थी। उसकी आंख से एक आंसू गिरा और महा ने फैसला किया था वो उसका आखिरी आंसू ही होगा। वो अब नहीं रोएगी, हरगिज़ नहीं। गाड़ी घर से दूर होती गई। महा ने देखा वो वाहद गाड़ी थी जो सड़क पर चल रही थी। वहाँ जगह जगह आदमी खड़े थे। महा का दिल सूखे पत्ते की मानद लरसने लगा। गाड़ी शहर से कदरे दूर एक घर के आगे रुकी थी। वो गाड़ी से बाहर निकली। वो घर बहुत शानदार था, बिल्कुल किसी महल की तरह, लेकिन उसमें रहता तो एक बीस्ट ही था, एक दरिंदा, और वहाँ एक परी कैद होने जा रही थी। मैम, आप रुकें प्लीज़। एक आदमी ने उसे एंट्रेंस पर रोक दिया। महा सांस रोक के रुक गई थी। वो खुद अंदर चला गया था। मैम आ गई है सर, आदमी एक कमरे के बाहर खड़ा होते बोला था। अंदर ले आओ, वो सर्द आवाज़ में बोला। बाहर शहर की हालत फिर से नॉर्मल हो गई, यूँ जैसे वहाँ कुछ हुआ ही ना हो। वो आदमी वापस आया। महा ने उसे देखा और उसके कहने पर वो एक कमरे के सामने रुक गई। वो आदमी वहाँ से चला गया, जबकि महा ने दरवाजे का नॉब घुमाया। हाथों में पसीने आ गए थे। डर से उसका वजूद कँपकँपाने लगा था। उसने जो ही दरवाज़ा खोला तो हैरत और गम की शिद्दत से उसकी आंखें फैल गईं। सामने वो किसी लड़की के साथ खड़ा था, उसके बहुत नज़दीक। उसकी गर्दन में मुँह दिए महा ने धुंधलाई नसों से इस दिल चीर देने वाले मंजर को देखा था, जबकि वो लड़की की गर्दन से 2 इंच का फासला रखे हुए था। सूख नसें उठाकर उसने सामने देखा। उसी वक्त 2 आंसू टूटकर ज़मीन पर गिर गए। वो शख्स अज़ियत देना खूब अच्छे से जानता था। जाओ, उसने लड़की को इशारा किया तो लड़की महा को एक नज़र देखते वहाँ से निकलते चली गई, जबकि महा अब भी दरवाजे के वस्त में खड़ी थी। जब तुम शौहर पर तवज्जो नहीं दोगी तो ऐसा तो होगा ना बटरफ्लाई, वो कंधे उचकाकर बोला। इस घर में अब कोई नहीं था सिवाय इन दोनों के। महा का हल्क तक कड़वा हो गया। कदम पीछे ले जाते हुए यहाँ से भाग जाना चाहती थी। कोशिश भी मत करना। उसके पीछे ले जाते कदमों को देख वो सर्द वहशी लहजे में बोला, जबकि महा पीछे की जानब भाग गई। चादर उतरकर ज़मीन बोस हो गई। उसे कौन सी खबर थी, उसे तो बस यहाँ से भागना था। कितना खुद को मजबूत किया था, लेकिन दिल कितना नर्म निकला। उसे किसी और के साथ देखकर ही मोम बनता तड़पने लगा था। बटरफ्लाई, वो कमरे से बाहर निकला और महा आगे भाग रही थी। लहंगे में पाँव उलझा और वो फर्श पर गिर गई। आंखों से आंसू बह निकले। अलेक्जेंडर 2 कदम के फासले पर रुक गया, फिर झुककर उसके करीब बैठ गया। वो शिद्दत से रो रही थी, दिल पर सुइयाँ चुभ रही थी। तुम तो कहते थे तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है, फिर इतना रो क्यों रही हो? महा को अपने पाँव में शदीद दर्द उठता महसूस हुआ, जबकि वो अबरूज का आकर बोला था। महा घुटनों में सर्दियाँ रोने लगी थी। वो तो महा ने कहा था ना, दिल थोड़ी ना इस बात पर मुतफिक था। अलेक्जेंडर ने झुककर नरमी से उसे बाजू में उठा लिया था। दुल्हन बने वो कहर ढहा रही थी, दिल बेकाबू हो रहा था, जबकि महा का वजूद हौले से लरस रहा था। अलेक्जेंडर ने कमरे में जाते उसे बेड पर बिठाया था, खुद उसके पास सामने बैठ गया। महा ने नज़र उठाकर उसे देखा। उसकी आंखों में दर्द तकलीफ देख अलेक्जेंडर का दिल कांप उठा था। वो नजरें चुरा गया। वो आंखें जालिम थीं। क्यों बुलाया यहाँ? महा रोते हुए बोली थी। अलेक्जेंडर ने आगे बढ़ते उसकी आंखों से आंसू साफ किए। रो क्यों रही हो? मैंने तुम्हें मारा थोड़ी है, वो लबों पर मुस्कुराहट खींचते बोला था। महा ने शिकवा करा नजरों से उसे देखा, जो थोड़ी देर पहले कर चुका था। वो मारने से भी ज़्यादा तकलीफ दे था। ये दिल तुम्हारे अलावा किसी को छूने का ख्वाहिशमंद नहीं है बटरफ्लाई, और मेरी इतनी जुर्रत, मैं इसके खिलाफ बगावत करूँ? वो आहिस्तगी से झुकते उसके बहते आंसुओं को लबों से चुन गया। महा के जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। वो उसके लफ्ज़ों में अटक गई। वो कितना बड़ा फ्रॉड था। भागकर तुमने अच्छा नहीं किया। खैर छोड़ो, भूख लगी है तुम्हें? उसे देखते नरमी से बोला। महा को लगा था ना जाने उसे क्या सज़ा देगा भागने की, लेकिन वो उससे इस कदर नरमी से बात कर रहा था कि महा को हैरत हो रही थी। चलो खाना खाते हैं। महा को उठाते वो कमरे से बाहर निकला, जबकि वो सांस रोक के उसकी इतनी नरमी देख रही थी जो महा को हजम नहीं हो रही थी। किचन में रखे एक छोटे से डाइनिंग टेबल की कुर्सी पर उसने महा को उतार दिया था। महा ने उसे देखा, वो अब रो आहिल ने उसे देखा, वो अब रो नहीं रही थी। अलेक्जेंडर ने फ्रिज से सामान निकाला और वो जल्दी जल्दी हाथ चलाते कुछ बना रहा था। महा हैरत आंखों में भरे उसे देख रही थी, जो इतनी महारत से काम कर रहा था। आधे घंटे बाद उससे माया के आगे प्लेट की, जैसे माया
जिसे महा देख रही थी, न जाने उसने क्या बनाया था, उसकी तो समझ से बाहर था। मुंह मत बनाओ, खाना खाओ, वो हाथ धोते कुर्सी पर बैठते बोला। भूख तो उसे लगी थी, खैर अगर वो नाटक कर रहा था तो महा उसे बाद में देख लेगी। उसे चम्मच उठाकर खाना शुरू किया। उसकी आंखों में चमक दौड़ गई थी। वो जो भी था काफ़ी टेस्टी था। महा सब भुलाई खाना खा रही थी, जबकि अलेक्जेंडर आहिस्तगी से खा रहा था। उसे महा को देखा, जिसके चेहरे पर भी खाना लग चुका था। अलेक्जेंडर ने नफ़ी में सर हिलाया, चेयर से उठते आगे झुका और महा के चेहरे को अंगूठे से साफ किया था। महा साकत नजरों से उसे देख रही थी। जल्दी खाओ, मुझे तुम्हें कुछ बताना है फिर, वो संजीदगी से बोला। महा ने चौंक कर उसे देखा। दिल में तजस्सुस पैदा हुआ था। वो खाने से हाथ रोक गई। पूरा खाओ, वो सरदनस ने उस पर रखकर बोला। महा के अंदर एक खौफ की लहर फैली थी। वो फिर से खाना खाने लगी थी। बेड पर वो किताबें फैलाए बैठी थी, जबकि वो सोफे पर हाथ की 2 उंगलियां लबों पर जमाए उसे देख रहा था। आरजू बार बार उसकी नज़रों से पजल हो रही थी। पिछले आधे घंटे से यही हो रहा था। वो नज़र हटा ही नहीं रहा था। आरजू कभी किताब आगे करती तो कभी सर झुका लेती, लेकिन वो मायनी खेजी से उसे देख रहा था। क्या मसला क्या है आपको? आखिर थक हार कर वो मज़ीद 15 मिनट ज़ाया करने के बाद खफकी से बोली थी। मैंने क्या किया? वो उड़ते कदम उसकी जानब लेते अनजान बने बोला। आरजू ने उसे घूरा था। ऐसे आंखें फाड़ कर क्यों देख रहे हैं मुझे? लोफर लग रहे हैं कसम से। आरजू मुंह बनाई बोली। उसकी गौरवशानी पर दानियाल ने आंखें छोटी की उसे देखा था। तो मैं अपनी बीवी को देख रहा हूँ, जिस पर मैं जान छिड़कता हूँ। उसके पास जाते वो उसके रूबरू खड़े होते बोला। आरजू बेड के ऊपर खड़ी हुई थी। उसकी बात सुनते आरजू का दिल तेज़ी से धड़कता, चेहरा सुर्खनारी हुआ था। मुझ पर इतना यकीन है तुम्हें? बेड पर बैठते वो उसका हाथ खींचते उसे खुद पर गिराए बोला था। आरजू को अपना दिल हथेलियों में धड़कता महसूस हो रहा था। यकीन तो है, लेकिन मैं तो उस नताशा को थप्पड़ मारना चाहती थी। कब से, कैसे चिपक रही थी आपके साथ? आरजू उसकी हल्की बियर्ड को छूते हुए लब दबाकर बोली थी। दानियाल का कहका गूंजा। मान लो कि तुम्हें जलन होती है। हाथ बढ़ाकर उसकी कमर पर गिरफ्त बनाते वो अबरूज खाते बोला था। आरजू ने उसकी तपिश भरी सांसें खुद पर महसूस करते दिल को संभालना चाहा था। जले मेरी जूती, हरगिज़ नहीं, मेरे अलावा आपको कोई पसंद नहीं कर सकता। आरजू मुंह फुलाए बोली थी। दानियाल उसके इतने कॉन्फिडेंस पर उसे सराहती नज़रों से देखने लगा था। ऐसा है तो शर्त लगा लेते हैं फिर। दानियाल उसका चेहरा खुद पर झुकाते उसके लबों से लब रिब करते मध्यम आवाज़ में बोला। आरजू का दिल शिद्दत से धड़का था। वो तो किसी और के साथ बर्दाश्त ना करे उसे, अपनी ईगो भी तो दिखानी थी ना। ठीक है, उसकी आंखों में देखते वो सर हिलाकर बोली। दानियाल ने दांतों तले लब दबाए थे। ठीक है, अगर तुम्हें जलन हुई तो तुम्हें वही करना होगा जो मैं कहूँगा, और अगर तुम्हें जलन ना हुई तो तुम मेरी हर बात मानना। वो उसकी नाक लबों से छूते बोला। उसकी बात पर आरजू ने घूर कर उसे देखा था। कितने चालाक बन रहे हो आप। अगर मुझे जलन ना हुई तो मैं जो कहूँगी आपको करना होगा। आरजू उंगली उठाई बोली। दानियाल ने इस बात में सर हिलाया था। ठीक है, गुड लक। उसके गाल पर लब रखते वो मुस्कुरा कर बोलता उसकी धड़कनें बढ़ा गया। आरजू ने उसकी चमकती आंखों में झांका था। मुझे भी बोलो गुड लक। कमर पर ग्रीफ सख्त करते हुए आराम से फरमाइश कर गया। आरजू ने नफ़ी में सर हिलाया। नज़रें झुकाए वो लब काट कर रह गई थी। आज दोपहर तो खुद ही बोल दिया था, वो लब दबा कर बोला। आरजू ने नज़रें उठाकर उसे घूरा था। अगर तो मुझसे शर्माती रहेगी, मोहब्बत हाथ से जाती रहेगी। अगर तू मुझसे शर्माती रहेगी, मोहब्बत हाथ से जाती रहेगी। ये जंगली फूल मेरे बस में कब हैं, ये लड़की यूं ही जज्बाती रहेगी। वो उसका चेहरा खुद पर झुकाए कान के करीब सरगोशी करते गर्म लम्स कान की लौ पर छोड़ गया। आरजू के जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई थी। वो सांस रोक गई, जबकि वो मदहोशी में उसकी गर्दन पर लब रख गया। तो नहीं बोलोगी गुड लक फिर? वो ठंडी आह भरते बोला। आरजू ने सर उठाकर उसकी आंखों में देखा। मोहब्बत का एक अलग जहाँ बात था। वो मोहब्बत जो उसे अपने दिल में धड़कती महसूस हो रही थी, वो मोहब्बत जो उसकी धड़कनें बढ़ा रही थी। आरजू लब काट कर रह गई थी। हैज़ल नजरें उठाकर उसे देखा तो वो आंखें मींच गया, सिर पीछे ढलका गया। नाजुक होंठों को दांतों में चबा रहा है। बड़ी देर से मेरा ज़ब्त आजमाया जा रहा है। एक बोसा रुखसार की तो सारी बात है, मामला खामखा बढ़ाया जा रहा है। वो हाथ बढ़ाते उसके लबों को आज़ादी बख्शते दिलकशी से बोला था। आरजू ने बेसाख्ता उसकी आंखों पर एक हाथ जमाया और झुककर उसकी गाल पर नम गुदास लब रख दिए थे। दानियाल के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। गिरफ्त ढीली महसूस करते वो वहाँ से उठती बाहर चली गई थी। पीछे वो अब भी बेड पर पड़ा उसके लम्स को महसूस कर रहा था। यहाँ क्यों लाए हो? अंधेरे कमरे में खड़े वो लड़खड़ाते लहजे में बोली थी। अलेक्जेंडर ने हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की तो कमरा भर के कमकमों से रोशन हो गया। महा ने देखा इस पूरे कमरे में बस 2 तस्वीरें थी। महा ने चौंक कर उसे देखा। वो लॉन्ग कोट से गन निकाल कर उसे साफ करते अब सामने रखे कदावर आईने पर फायर कर गया। महा ने खौफ से सहमते कानों पर हाथ जमाया था। तुम बार बार पूछते हो ना क्यों कर रहा हूँ ये सब। मैं तुम्हें बताऊँगा, लेकिन इसके बाद मुझे मेरे एक सवाल का जवाब चाहिए, वो भी हाँ या ना में।
وہ سرد لہجے میں بولا۔ اس کے لہجے میں کچھ تو تھا کہ ماہا ساکت سی نظروں سے اسے دیکھے گئی۔ یہ میری موم ہے اور یہ میری بہن، وہ بولا تو اس کے لہجے میں نہ چاہتے ہوئے بھی اذیت آ گئی۔ ماہا نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ پہلی بار اس کے ایسی لہجے کو سن رہی تھی۔ ماہا نے تصویروں کو دیکھا جسے وہ اپنی موم بتا رہا تھا، وہ بہت خوبصورت تھی۔ تمہارے نانا نے مار دیا انہیں میری آنکھوں کے سامنے، میرے بابا پر جھوٹا الزام لگا کر، وہ بولا اور گن لانگ کوٹ کی جیب میں رکھ دی۔ ماہا نے دیکھا اس کی سبز کائی جمی آنکھوں میں ایک پتلی سی پانی کی پریت چڑھنے لگی تھی۔ نہیں، ماہا کے لبوں سے بے ساختہ آہستگی سے نفی میں جواب نکلا، مگر کمرے میں اس قدر وحشتناک خاموشی تھی کہ وہ مدھم آواز بھی الیگزینڈر کے کانوں میں ہتھوڑے کی مانند پڑی تھی۔ اسے غصے اور وحشت سے ماہا کو دیکھا، اسے لگا وہ خود پر سے قابو کھو دے گا۔ سچ ہے یہ، وہ دانت پیستے بولا۔ اس کی سبز آنکھوں میں سرخی دوڑنے لگی تھی۔ قدم ماہا کی جانب بڑھاتے وہ اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ ماہا حیران کن نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میری مما چیختی رہی، لیکن تمہارے نانا نے سب برباد کر دیا۔ میرے سامنے میری آنکھوں نے وہ دلدوز منظر دیکھا۔ وہ شدت گریہ سے بولا تھا، لہجہ غم سے تر ہوتا بھاری ہو گیا۔ وہ لب پیچ گیا جیسے خود کو ہمت دے رہا ہو۔ میرے بابا جونیئر تھے تمہارے نانا سے، لیکن وہ کئی مشن میں ساتھ کام کر چکے تھے اور جلد میرے بابا سب کی نظروں میں آ گئے۔ فیض خان کو شاید تبھی حسد ہوا تھا۔ شیراز رانا سے سب ٹھیک تھا، میں، میری مما، میری چھوٹی 5 سالہ بہن، ہم سب خوشی سے رہتے تھے۔ پھر ایک دن سب برباد ہو گیا۔ میرے بابا پر الزام لگایا گیا ملک سے غداری کا، اور الزام لگانے والا فیض خان تھا، الیگزینڈر بولا، اور کرب کی کئی لکیریں اس کے چہرے پر پھیل گئیں۔ وہ آنکھیں زور سے بیس گیا جیسے وہ دردناک لمحے واپس سے اس کے سامنے چلنے لگے ہوں۔ میرے بابا کی ترقی شاید ان سے ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ بڑے آفیسرز میرے بابا کے طریقوں کو زیادہ اہمیت دینے لگے تھے۔ پورے عملے میں شیراز رانا چھایا ہوتا تھا۔ بہت بہادر تھے میرے بابا۔ جب ان پر الزام لگا وہ 15 سال کا تھا۔ مجھے اچھے سے یاد ہے وہ دن۔ میرے بابا نے کتنا کہا فیض خان سے وہ ایسے نہیں ہے، انہوں نے کوئی انفارمیشن لیک نہیں کی، جو بھی ہے انویسٹیگیشن کی جائے، لیکن فیض خان وہ زور سے ہنسا۔ ماہا کو لگا جیسے اس کا دل درد سے بند ہو جائے گا۔ وہ ہنس نہیں رہا تھا، وہ رو رہا تھا۔ وہ ہنسی تھوڑی تھی، وہ چیخیں تھیں رونے کی۔ فیض خان نے بغیر کسی انویسٹیگیشن کے میرے بابا کو مار دیا، انہوں نے پل میں ہمارا گھر تباہ کر دیا، انہوں نے مجھے یتیم کر دیا، مجھے سڑکوں پر بھیک تک مانگنے کو مجبور کر دیا۔ صرف اتنا ہی نہیں ماہا خان، تمہاری مما ان سب میں کچھ قصور ان کا بھی ہے۔ تمہاری ماں، میری ماں ماروش کی بہت اچھی دوست تھی۔ جب ان کی شادی ہوئی تو انہیں اولاد نہیں ہو رہی تھی، تب میں بڑا تھا، لیکن میری چھوٹی بہن گلے رانا وہ چھوٹی تھی۔ میری مما نے تمہاری ماں کو سہارا دیا۔ گلے رانا زیادہ تر تمہاری ماں کے پاس رہتی تھی، تمہاری ماں بہت اٹیچ ہو گئی تھی اس سے۔ انہوں نے میری مما سے میری بہن مانگی تھی، لیکن انہوں نے دینے سے صاف انکار کر دیا۔ تمہاری ماں بیمار رہنے لگی تھی۔ گلے رانا تمہاری ماں کو بہت عزیز تھی۔ جب فیض خان نے میرے بابا کو مارا میری ماں تڑپتی رہی، ان کی آنکھوں کے سامنے میرے بابا کی لاش زمین پر پڑی تھی۔ میری ماں تب مر گئی، وہ ایک سسکی لے کر بولا تھا۔ وہ نیچے بیٹھ گیا، اس کی آنکھیں لال سرخ ہو رہی تھی۔ اذیت ہی اذیت تھی۔ باہر نے نفی میں سر ہلایا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن وہ ہارا ہوا شخص اور پھر اس کی وہ تباہی بچاتی آنکھیں، کیا وہ جھوٹ تھی جن سے آنسو نکلنے کو مچل رہے تھے؟ نہیں، ماہا نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اسے لگا وہ جھوٹ بول رہا تھا، لیکن مقابل شخص کا ایک لفظ سچ تھا۔ بکواس بند کرو اپنی، ایسا ہی ہوا ہے، ابھی تم پوری داستان سن تو لو۔ وہ ایک دم کھڑے ہوتے ماہا کے بال مٹھی میں جکڑتے اس کے چہرے پر پھنکارا تھا۔ میری ماں کو صدمہ لگا تھا، ہارٹ اٹیک سے وہ مر گئی۔ اس دن صرف ایک حسد میں 2 جانیں ہی نہیں گئیں، 2 بچے بھی لاوارث ہوئے تھے۔ ماہا خان، حسد، جلن انسان کو برباد کر دیتے ہیں، صرف اس انسان کو ہی نہیں، وہ اپنے ہر قریبی رشتے کو برباد کر دیتے ہیں۔ تمہاری ماں کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ اپنی بہن کا پیٹ پالنے کو میں نے ہر جگہ نوکری تلاش کرنے کی کوشش کی۔ 15 سال کے لڑکے کو کون نوکری دیتا؟ میں اپنی 5 سالہ بہن کو بھوکا سلاتا تھا، اور پھر 15 سال کے لڑکے کو غلط کام کہا گیا۔ میری بہن بھوک سے رو رہی تھی، میں نے وہ کر دیا۔ لوگ بہت ظالم ہوتے ہیں، صحیح کرنے پر شاباش دیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں پلٹ کر، یہ نہیں پوچھتے کہ ہم کس حال میں ہیں۔ لیکن برے لوگ، وہ ان حالاتوں سے گزرے ہوتے ہیں ماہا خان، وہ پوچھتے ہیں بھوک تو نہیں لگی؟ ماہا کے بال اب بھی اس کے گرفت میں تھے۔ ماہا وہ درد بلائے اس کی آنکھوں سے نکلا پہلا آنسو دیکھ رہی تھی۔ وہ رو دیا تھا، الیگزینڈر رو دیا تھا۔ جب ایک دن فیض خان کی ہم پر نظر پڑ گئی، تمہاری ماں کو ہاسپٹل لے کر گیا تھا، وہ بیمار رہنے لگی تھی۔ گلے رانا کو بہت یاد کرتی تھی تمہاری ماں، وہ بہت اٹیچ تھی اس سے۔ جب فیض خان نے ہمیں دیکھا وہ میری بہن کو مجھ سے چھین کر لے گیا۔ وہ ایک دم آیا اور میرے جینے کا آخری سہارا بھی لے گیا۔ وہ گلے رانا کو لے گیا اپنی بیٹی کے لیے، تمہاری ماں کے لیے۔ الیگزینڈر نے اس کے بالوں پر سے گرفت ڈھیلی کر دی۔ ماہا نے شدت سے روتے اسے دیکھا۔ ماہا کی ہچکیاں کمرے میں گونجنے لگی تھی۔ میں نے کیا بگاڑا تھا؟ اسے کس چیز کی سزا ملی؟ صرف حسد کی؟ اگر میرے بابا پر الزام لگ بھی گیا تھا تو فیض خان تو بابا کو اچھے سے جانتا تھا نا، پھر انہوں نے بغیر کسی انویسٹیگیشن کے میرے بابا کو کیوں مارا؟ وہ ماہا کے دونوں بازو کو جھنجھوڑتے بولا تھا۔
माहा ने नम आंखों से उसे देखा। गुलेराना? माहा के लबों से आहिस्तगी से सिसकी निकली थी। वो जानना चाहती थी आखिर गुलेराना थी कौन। वो मर गई। मैंने बहुत ढूंढा लेकिन मैं छोटा था, मेरी किसने सुननी थी। और फिर 5 साल बाद जब मुझे हर चीज़ की समझ आने लगी, जब मैं बुराई में हद से ज़्यादा घिर गया, तब मुझे पता चला गुलेराना मर गई। मेरी बहन गई माहा खान। वो चीख पड़ा था, दहशत से लबरेज, अजियत से भरपूर चीख, जैसे किसी की मौत की दास्तान हो। माहा ने रोते हुए सर झुका लिया। इससे अच्छा था वो उससे पूछते ही ना। अखबार में मेरी मरी बहन की खबर आई। उसकी बंद आँखों को देखा था मैंने 5 साल बाद। उसके बेसुध वजूद को देखा। वो बालों में हाथ फेरते, दर्द बर्दाश्त करते दबी दबी आवाज़ में बोला। माहा की आंखों से आंसू जारी थे। तुम मुझे बताओ, वो ओहदे में ऊपर थे, मेरे बाबा तो इतने ओहदे पर नहीं थे। हाँ, उनके पास दिमाग था। ऐसी क्या जलन थी उन्हें कि उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करना ज़रूरी नहीं समझा। उनका क्या गया, बस सस्पेंड हुआ। और मेरे बाबा, मेरी मम्मा, मेरी गुलेराना, वो क्या? वो धाड़ा था। माहा की सांस अटक गई। वो आंखों में सफाकियत लिए बोला था, इसलिए हर गलत काम किया। सही काम से मेरे बाबा को कुछ नहीं मिला, मुझे क्या मिलना था? फैज़ खान को बर्बाद करना चाहता था, लेकिन वो बेगैरत शख्स मर गया। फिर एक और जवाज़ तुम्हारी माँ को तड़पाना चाहता था, जिसकी वजह से मेरी गुलेराना मुझसे दूर हुई और मुझे तुम मिली। तुम्हें तड़पाऊंगा तो तुम्हारी माँ भी तड़पेगी। तुमसे जुड़े हर शख्स को तड़पता देखना चाहता हूँ मैं। उसके कंधों पर हाथ जमाए खुर्राया था। माहा ने साकत नज़रों से उसे देखा। मेरे साथ तो तुम भी जुड़े हो। वो आंखों में असीयत लिए बोली थी। उसकी बात पर अलेक्जेंडर ने उसे 2 पल देखा था। मैं तो पहले से ही तड़प रहा हूँ। वो लब बीज का गिरफ्त उसके बासों से हटा गया। माहा को उसकी आंखों और लहजे से अजियत का अंदाज़ा बखूबी लग रहा था। सज़ा बनती है या नहीं? वो वापस सर्द लहजे में बोला। माहा का रुआं कांप उठा था। आंखों से आंसू फिसल गया। उसकी माँ खुदगर्ज थी, उसके नाना खुदगर्ज थे। बनती है और शुरुआत मुझसे कर दो, वो बोली। और फिर एक आंसू साथ ही टूट कर आँख से गिर गया। अलेक्जेंडर ने पलट कर उसे देखा। वो लब बीज गया था। यहाँ से साथ वाले कमरे में जाओ, वहाँ से ड्रेस निकाल कर तैयार हो जाओ, मुझे एक पार्टी में जाना है तुम्हारे साथ। वो सरदर्द संजीदा लहजे में बोला। माहा ने मुतहैयर नज़रों से उसे देखा। उसका लहजा इतना नॉर्मल था कि यकीन करना मुश्किल था कि वो कुछ देर पहले पागल हो रहा था। माहन, वो सिसकी थी। उसके लबों से फड़फड़ाता नाम आज़ाद हुआ था। अलेक्जेंडर ने खून आशाम नज़रों से उसे देखा था। खबरदार, हमदर्दी नहीं वरना खाल उधेड़ दूंगा तुम्हारी। वो उंगली उठाए ठंडे ठार वहशियाना लहजे में बोलता माहा को सहमा गया था। वो खुद कमरे से निकल गया था। एक आग बने जिसमें ना जाने अब कौन कौन सुलगेगा। हाँ हेलो पलवशा, डाइनिंग हॉल में बैठे उसे फ़ोन कान को लगाते ज़रा बुलंद आवाज़ में कहा था। ब्रेकफास्ट करते आरज़ू के कान फ़ौरन खड़े हुए थे। जमशेद खान और सफ़ीर साहब कूट गए हुए थे। बाकी सब ब्रेकफास्ट ना होने के बराबर ही कर रहे थे। हाँ मैं ऑफिस आ रहा हूँ। अच्छा हुआ तुम्हें बुलवा लिया मैंने, तुम्हारे बगैर तो मेरा काम ही नहीं होता। वो लब दबाकर बोला, लेकिन चेहरे पर संजीदगी थी। यूनिफॉर्म में मलबूस आरज़ू ने माथे पर बल डाले थे। ओके मैं आ रहा हूँ। वो फ़ोन रखते कुर्सी से उठा। आरज़ू ने गहरा सांस भरा। दिमाग कह रहा था वो तुम्हें परेशान कर रहा है, जबकि दिल कह रहा था अगर वाकई वो पलवशा वापस आ गई तो। आरज़ू ने ज़ोर से सर झटका था। मैं भी ऑफिस जाऊंगी, मुझे देखना है ऑफिस कैसा है। वो कुर्सी से खड़े होते बोली। वो डाइनिंग रूम के दरवाजे में खड़ा था। कहका रोकने को दांतों तले लब दबा गया। फिर संजीदगी से पलट कर उसे देखा। इस यूनिफॉर्म में? वो उसे देखते हुए बोला। आरज़ू ने खुद पर नज़र डाली। हाय उसकी जल्दबाजियाँ, क्यों यूनिफॉर्म में नहीं जा सकते क्या? आरज़ू खुद को संभालते तड़क कर बोली थी। दानियाल ने इस बात में सर हिलाया। बिल्कुल जा सकते हैं, चलो आओ। वो इस बात में सर हिलाता आगे को बढ़ा। वो तो पहले यही चाहता था, उसकी आफत उसके सामने रहे। गाड़ी मैं ड्राइव करूं? गाड़ी के सामने रुकते वो चहक कर बोली थी। दानियाल ने कार का डोर ओपन करते उसे देखा। वो सीधा हुआ था। अभी अल्लाह के पास नहीं जाना चाहता, वो मुस्कुरा कर बोला। आरज़ू ने भवें सुकेड़ कर उसे देखा। अल्लाह के पास नहीं जाना, घर तो आना है ना शौहर जी, या कमरे से बाहर सोने का इरादा है? आरज़ू अबरू उचकाकर लापरवाही से बोली। उसकी बात पर दानियाल का दिल लशश कर उठा था। हाँ सो जाऊँगा, बल्कि कमरे से क्या घर से बाहर सो जाऊँगा। वैसे भी मेरी काफ़ी एम्पायर्स हैं जिन्हें रात में डर लग जाता है। वो मुस्कुराकर कहता गाड़ी में बैठ गया। आरज़ू ने दांत खिचखिचाए थे। वो डोर को ज़ोर से बंद करती गाड़ी में बैठ गई। सारे रास्ते वो उसके खुशी से भरपूर चेहरे को देखती रही थी। पलवशा ना हो गई, 2 रुपए की चॉकलेट हो गई जिसे मिलने की इतनी खुशी हो रही है। वो बड़बड़ा गई थी। दानियाल ने उसका कुलस्ता रूप दिल में उतारा था। वो बज़ाहिर संजीदगी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था, लेकिन आंखों में शरारत थी। उतरो, ऑफिस आ गया, मेरे ख्यालों में बात में खो जाना। साइड स्माइल चेहरे पर से चाहे वो आंखों में चमक लिए गाड़ी से उतरा था। अभी मुझे जिन साथ को ख्यालों में लाने का कोई शौक़ नहीं चढ़ा। मस्तूई सा मुस्कुरा कर चेहरा बगाड़ती वो गाड़ी से उतरती उसके पीछे चले लगी थी। जहाँ जहाँ से वो गुजर रहा था हर कोई उसे सलाम के साथ गुड मॉर्निंग विश कर रहा था और कई लड़कियाँ उसे मुस्कुरा कर घूर रही थी। आरज़ू ने मुंह टेढ़ा किया जबकि दानियाल लब दबाए चल रहा था।
ऑफिस रूम में पहुंचते उसने आरजू को सोफे पर बैठने को कहा था। आरजू शॉल उतारे आराम से सोफे पर फैल कर बैठ गई, जबकि दानियाल की नज़रें उसके वजूद पर टिक गई थी। वो अपनी चेयर पर बैठा और फ़ोन उठाकर कान को लगाया था। जी मिस टानिया मेरे ऑफिस में आई। वो फ़ोन रखता फ़ाइल खोले अपने सामने कर गया। आरजू ने मुंह खोले उसे देखा, वो उसे नज़रअंदाज कर रहा था। सर मैं आई कम इन? बारीक सी आवाज़ पर आरजू सीधी होकर बैठ गई। यस योबे, वो नहायत नरमी से बोला। आरजू उसकी हर एक हरकत को नोट कर रही थी। ऑफिस में एक दुबली पतली लड़की दाखिल हुई थी, फेयर रंगत की मालिक। वो लड़की भूरी आंखों से दानियाल को देख रही थी। रानिया, रफ़ीक अंकल कैसे हैं? रानिया को बैठने का इशारा करते वो नरमी से बोला। उसकी लहशे भी तशवीश फैल गई। आरजू ने बगौर उसे देखा। उसने रानिया को एक बार ही बहुत पहले देखा था, जब वो छोटी थी। अलबत्ता रफ़ीक अंकल को वो जानती थी। सर वो ठीक है, रानिया धीमा सा मुस्कुराकर बोली तो आरजू ने दानियाल को देखा, जिसकी नज़रें रानिया पर जमी हुई थी। सर मत बुलाओ, कॉल मी खान, वो रानिया के हाथों से फ़ाइल लेते बोला। आरजू ने आंखें छोटी करते शौकी नज़रों से उसे देखा। रफ़ीक साहब की तबीयत ख़राब थी, इसलिए उन्होंने रानिया को अपनी जगह भेजा था। मैं शाम को चक्कर लगाऊंगा, बल्कि ऐसा करना आप मेरा वेट करना, मैं ही आपको ड्रॉप कर दूंगा। वो फ़ाइल देखते बोला, फिर कुछ ज़रूरी पेपर उठाकर रानिया की जानब किए। आरजू ने उसके हाथ को देखा, जो रानिया के हाथ को बस ज़रा सा टच हुआ था। वो गहरा सांस भर गई। खान, वो ऊँची आवाज़ में बोली। खान समेत रानिया ने भी चौंक कर उसे देखा। कॉफ़ी चाहिए मुझे, वो दांत पीसते एक लफ्ज़ चबा चबा कर अदा करते बोली। दानियाल ने इस बात में सर हिलाया। आप जाए, रानिया को भेजते उसने कदम सोफ़े की जानब बढ़ाए। वो आरजू के पहलू में टिक गया, उसका सुर्ख होता चेहरा देख रहा था। क्या है? वो नहायत नरमी से उसके चेहरे पर झूलती लटों को उंगली पर लपेटते बोला। आरजू ने हैज़ल आंखें उठाकर उसे देखा था। कुछ भी तो नहीं, वो नफ़ी में सर हिलाते बोली। दानियाल ने इस बात में सर हिलाया। अच्छा कॉफ़ी भिजवाता हूँ तुम्हारे लिए, उसकी गाल पर बियर्ड रगड़ते वो नरम मध्यम लहजे में बोला। आरजू ने सांस रोक ली थी। वो उठ गया, टेबल के पास आया, फ़ोन उठाकर कान को लगाया था। एक कॉफ़ी भेजो और ऐसा करो रानिया को बोलो मीटिंग के पेपर्स रेडी करें, हम 5 मिनट में निकल रहे हैं। फ़ोन रखते उसने गाड़ी की चाबी उठाई। सनग्लासेस उठाते उसने पलट कर आरजू को देखा। कॉफ़ी इंजॉय करो वाइट रोज़, मीटिंग पर जा रहा हूँ, 2 घंटे में लौट आऊँगा। वो बोलते बगैर उसकी सुने ऑफिस से बाहर निकल गया। आरजू उठते आगे को बढ़ी, जब वो रानिया के साथ लिफ्ट में जाता दिखाई दिया था। आरजू लब भींच गई, उसे इग्नोर कर रहा था। उसे जलन हो रही थी, लेकिन दिल मानने से इनकारी था। वो वापस ऑफिस में आते सोफे पर बैठ गई। प्यून काफ़ी रख कर चला गया, जबकि आरजू अब कॉफ़ी वाले मग को देख रही थी। कितना लोफर है, कॉफ़ी का घूंट भरते वो बड़बड़ाई, फिर जल्दी से टेबल पर कॉफ़ी रखी और नाक चढ़ाई। कॉफ़ी तो उसे पसंद ही नहीं थी। वो तो जल्दी जल्दी में बोल गई थी, दिल में बार बार अजीब से ख्याल आ रहे थे। आरजू को ऑफिस में बैठे 2 घंटे गुजर गए, लेकिन दानियाल ना जाने कहाँ गायब था। अब तो जलन एक साइड पर रखते उसे गुस्सा आने लगा था। कोई ऐसा भी करता है क्या? ऑफिस में घूमकर वो सब कुछ देख रही थी। ज़्यादातर उसकी नज़रें लड़कियों पर जमी थी, जो एक दूसरे से जब भी बात करती तो दानियाल को अब सर कहने की बजाय खान कहकर पुकारती थी, जिसे देख आरजू शदीद गुस्से में उन्हें घूरती। अब वो आजिज़ आ चुकी थी। वापस से दानियाल के ऑफिस रूम में जाते उसकी रिवॉल्विंग चेयर पर बैठ गई थी। जाहिल कहीं का, वो बड़बड़ाकर बोली थी। मज़ीद आधा घंटा गुजर गया था। दिल बेचैन हो रहा था, ना जाने वो कहाँ रह गया था। बार बार नज़रें भटक कर दरवाजे की तरफ उठ रही थी। टेबल पर सर रखे उसने मुंह बिगाड़ा। उसके जहन में बार बार रानिया की भूरी आंखें जो दानियाल पर उठी थी, उनका अक्स वाज़िया हो रहा था, जिसे वो सर झटक कर गायब करने की पूरी कोशिश में थी। अब बस बहुत हो गया, वो टेबल पर नाजुक हाथ जुमाते भवे सुकेड़े दबा दबा सा चीखी थी। क्या तमाम हो गया? वो ऑफिस में चहकते हुए दाखिल हुआ था। आरजू ने माथे पर बल डाले उसे देखा। वो खफकी से उसे देख रही थी। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हो? ज़्यादा खूबरू लग रहा हूँ क्या? कदम कदम चलते वो बिल्कुल उसके पास जाते टेबल के साथ पुष्ट टकाए बोला। आरजू ने मुंह बनाया था। यही तो मसला है, दिल करता है आग लगा दो आपके हसीन चेहरे को। आरजू मुंह फुलाए बोले। उसकी बात सुनते दानियाल का कहका गूंजा था। उसने आरजू का बाजू थाम कर नरमी से उसे खड़ा किया और खुद कुर्सी पर बैठते उसे फिर से खींचते गोद में बिठाया था। क्यों, मेरे चेहरे से पता है कितनी लड़कियों को इश्क है? वो लब दबा कर बोला। आरजू कुलस कर रह गई थी। रहने दे बस, वो मुँह फुलाकर बोले। दानियाल ने उसे अबरूज खाकर देखा था। इनमें से एक कितने सुकून से मेरे करीब बैठी है, लब दबाए बोला था। आरजू ने उसे घूर कर देखा, जबकि वो मुस्कुराती नज़रों से उसे देख रहा था। बोलो नहीं है मुझसे मोहब्बत तुम्हें, बोलो नहीं है मुझसे मोहब्बत तुम्हें, आज इजहार कर ही दो। उसका चेहरा खुद पर झुकाते वो नहायत नरम लहजे में फूलों के मुतरादिफ लबों से उसके गाल को छूते बोला। या आरजू को एकदम उसके बदलते तेवर देख घबराहट सी होने लगी थी। दिल पसलियों में धड़कने लगा। दानियाल ऑफिस, उससे कुछ बोलना चाहा था, जब दानियाल ने आहिस्ता से उसके गुलाबी लबों को छुआ। वो खुद में सिमटी थी।
میرا آفس ہے، میری ہی بیوی ہے، کوئی مسئلہ ہے کسی کو تو بولیں۔ وہ ابرو اٹھا کر خمار نثروں میں بھرے بولا۔ آرزو کو اپنی دھڑکنیں کانوں میں دھڑکتی سنائی دی، تپتی صحرا میں جیسے اس نے میٹھے پانی کے کنویں کو چھو لیا تھا۔ وہ اس کے نازک لبوں کو دسترس میں لیتے، اس کے بالوں میں انگلیاں پھنسائے اس پر جھکتا چلا گیا۔ خمار دل میں اترتا، دل کو جذبوں سے تر کر گیا۔ خود کو سیراب کرتے اس نے شدت سے اس کی شہرک پر ہونٹ رکھے تھے۔ وائٹ روز، بہت تڑپا رہی ہو تم مجھے، بس تمہارے پیپرز کا ویٹ کر رہا ہوں، پھر میں تمہیں اپنی چاہت سے روشناس کرواؤں گا۔ میں تمہیں بتاؤں گا تمہارا عشق میرے اندر کس قدر اپنی جڑیں گاڑے بیٹھا ہے۔ وہ بہکی مدھم غمگیر آواز میں بولتا، اس کی گردن کی ابھرتی نسوں کو دیکھنے لگا جو قیامت خیز منظر پیش کرتے اسے مزید بہکا رہی تھی۔ خان، مجھے گھر جانا ہے۔ اس کے جذبوں سے لبریز نیلی آنکھوں میں دیکھتے آرزو کو اپنا آپ سلگتا محسوس ہوا تھا۔ اس کی انگلیاں اپنی کمر پر رینگتی محسوس کر کے وہ خود میں سمٹی تھی۔ تو تم اظہار نہیں کرو گی؟ وہ اس کے بھیگے لبوں کو انگوٹھے سے سہلاتے بولا۔ آرزو کا دل تیزی سے دھک دھک کر رہا تھا، پلکیں لرز سی گئی تھیں۔ آرزو نے حیض آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا، ایک جذبوں کا طوفان سا اس کی آنکھوں میں بسا تھا۔ 2 پل کی بھی دوری گوارا نہیں ہے مجھے تم سے، اس کی آنکھوں پر لب رکھتے بولا۔ ہاتھ کی گرفت اس کی کمر پر سخت تر کی تھی۔ آرزو کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ گئیں۔ وہ تو اس سے لڑنا چاہتی تھی، لیکن مقابل شخص تو سرگوشیاں کرتا اس کی جان لبوں پر لے آیا تھا۔ ابھی تو آپ نے 2 گھنٹے گزارے ہیں۔ کچھ یاد آنے پر وہ بھویں سکیڑے بولی۔ اس کی بات پر دانے آنے سے بدمزہ ہو کر دیکھا تھا۔ تمہارا تو میتھ اچھا نہیں تھا، وہ لب دبا کر بولا۔ آرزو نے نظریں اس کے چہرے پر گاڑی تھی۔ کچھ حساب دل سے ہوتے ہیں، وہاں اندازے خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ وہ اس کے مسکراتے چہرے کو دیکھتے جذب سے بولی تھی۔ دانیال نے کھل کر مسکراتے اس کی ناک کو لبوں سے چھوا تھا۔ اوکے، پھر کچھ حساب تو اس طرح میرے بھی نکلتے ہیں، میرا دل بھی کہہ رہا ہے جاؤ گھر آ کر لے لو۔ اوکے، پھر کچھ حساب تو اس طرح میرے بھی نکلتے ہیں، میرا دل بھی کہہ رہا ہے جاؤ گھر آ کر لوں گا۔ اس کے گرد سے حصار ہٹاتے وہ بولا۔ آرزو اٹھ کر صوفے کے پاس گئی، شال اٹھا کر خود کے گرد لپیٹی تھی۔ دانیال نے چمکتی آنکھوں سے اس کے وجود کو دیکھا۔ اسے دیکھتے آفس سے نکل گئی۔ باہر نکلی تو رانیہ آفس کی فائل لے کر بڑھ رہی تھی۔ آرزو لب بنچے وہاں سے لفٹ کی جانب بڑھ گئی۔ وہ بلیک کلر کی فراک پہنے مکمل تیار تھی۔ پیٹ کا زخم اب بھر رہا تھا، لیکن اسے تو اس زخم کی پڑی تھی جو اس کے دل میں ماہر رانا کے لفظوں نے کیے تھے۔ اسے اپنے دل پر خنجر چلتے محسوس ہو رہے تھے۔ اس کا دل اسے سمجھا رہا تھا کہ وہ اس شخص سے اظہار محبت کر دے، لیکن وہ تو اٹک گئی تھی کہ وہ بس ہمدردی کر رہی ہے۔ اسے اس شخص سے محبت تھوڑی ہے۔ ماہا خان نے کتنی ہی بار اس جذبے کو جٹلایا تھا جسے جٹلانا بہت مشکل تھا۔ محبت اس کے نسوں میں اترتے اسے اپنی آغوش میں لے رہی تھی۔ وہ باہر ہال میں آئی تھی، اب وہاں رکنا گھبراہٹ کا سامان پیش نہیں کر رہا تھا۔ اب ماہا کا دل وہاں رکنا چاہتا تھا۔ وہ وہاں رک کر اس ٹوٹے بکھرے شخص کو سمیٹ لینا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی وہ اس کو محبت دے، اس کی زندگی کے خلا کو پر کر دے۔ ماہر نے قدموں کی آواز پر پلٹ کر اسے دیکھا۔ وہ نظریں ہٹانا بھول گیا تھا۔ آسمان سے اتری کوئی پری اس کی جانب چل کر آ رہی تھی۔ اس کے دل کو جھکڑتے ان میں جذبوں کا شور پیدا کر رہی تھی۔ ماہر نے نظریں چرائی تھیں، پھر ماتھے پر بل ڈالے اسے دیکھا۔ اس کے مقابل آ کھڑی ہوئی تھی۔ بلیک فراک میں اس کا نازک سا سراپا واضح ہو رہا تھا۔ ماہر نے سرد نظروں سے اسے دیکھا۔ عزت، کہاں ہے تمہاری شال؟ وہ استثنائیہ انداز میں بولا۔ ماہا نے خود کے وجود کو دیکھا۔ وہ نظریں چرا گئی تھی۔ وہ استثنائیہ ہنسی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ چلو لے کر آؤ، اور دوبارہ اس طرح باہر نکلی تو ٹانگیں توڑ دوں گا تمہاری، وہ آنکھوں میں تپش بھرے بولا۔ ماہا لب کاٹتے اوپر اسی کمرے میں گئی، الماری کھولی اور وہاں سے ایک اسکن کلر کی شال کھینچ کر خود کے وجود پر لپیٹ لی۔ ایک ہلکی مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی تھی۔ گاڑی میں بیٹھتے اس نے باہر کھڑے اپنے آدمیوں کو ہاتھ کے اشارے سے وہیں رکنے کو کہا تھا۔ ماہا گاڑی میں بیٹھی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اسے بات کرنا چاہتی تھی، لیکن مقابل کے چہرے پر نو لفٹ کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ ماہر، وہ انگلیاں چٹکھاتے مدھم آواز میں بولی۔ وہ ماتھے پر بلوں کا جال ڈالے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ ہنکار ابھرتے اس نے بس اسی پر اکتفا کیا تھا۔ وہ نظریں اس کے وجود سے چرا رہا تھا، ورنہ ایک محرم رشتے کی کشش اسے ماہر رانا کی جانب کھینچ رہی تھی۔ وہ ضبط کے کڑے امتحان سے گزر رہا تھا۔ آپ کا نام کتنا عجیب ہے، وہ ناک چڑھاتے بولی۔ ماہر نے ایک نظر اسے دیکھا۔ اس کے انداز پر ماہر کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ مطلب، وہ تیوری چڑھائے بولا۔ ماہا نے اس کے ماتھے پر پھیلتی لکیروں کو ملاحظہ کیا تھا۔ جیسے ماہر نہیں محل ہو، وہ لب دبائے بولی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی، آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ اس کی بات سنتے ماہر کے لب دھیرے سے مسکراہٹ میں پھیل گئے تھے۔ اور اسی محل میں تم قید ہو، وہ نظریں اس کے سراپے پر ڈالتے بولا۔ ماہا نے اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں جنون کی داستان تھی۔ ماہا نے گھبرا کر نظریں موڑ لیں۔ گاڑی منزل پر رک گئی۔ وہ گاڑی سے باہر نکلی، شال اب بھی خود کے گرد لپیٹی ہوئی تھی۔ وہ ایک گھر میں داخل ہوئے تھے جہاں پارٹی ہو رہی تھی۔ ماہا نے دیکھا وہ سب لوگ بہت ڈیسنٹ تھے۔ ماہا کو حیرت ہوئی تھی۔ ہاؤ آر یو ماہر؟ وہ ایک شخص کے پاس رکا تھا۔ اسے ہاتھ آگے بڑھایا جسے ماہر نے تھام لیا۔ انہوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں کچھ اشارہ کیا تھا۔ شی از مائی وائف۔ اس آدمی کی نظریں ماہا پر دیکھ وہ کرخت لہجے میں بولا تو وہ شخص نظریں جلدی سے پھیر گیا کہ مبادہ الیگزینڈر اس کی درگت نہ بنا دے۔
مہا اس کے ساتھ کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ وہ زیادہ عمر کے کئی لوگ تھے، وہاں ینگ لوگ بہت کم تھے، ان کے ہاتھوں میں وائن کے گلاس تھے۔ مہا نے نفرت سے منہ موڑتے ماہل کو دیکھا، اسے اپنا دم ایک دم یہاں گھٹتا محسوس ہونے لگا۔ ماہل، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، وہ برا سا منہ بناتے بولی تھی۔ دل عجیب ہی ہو رہا تھا۔ ماہل نے بھویں سکیڑے اسے دیکھا۔ مجھے گھر جانا ہے، ابھی 10 منٹ ہی گزرے تھے انہیں آئے ہوئے جب مہا نے گھر جانے کی ضد لگا دی۔ اسے یہاں بالکل بھی اچھا فیل نہیں ہو رہا تھا، وہ گھر جانا چاہتی تھی۔ اس نے ماہل کا بازو پکڑے جھنجھوڑا تھا۔ چلو، اسے درستگی بری نظروں سے دیکھتے وہ اس کا ہاتھ پکڑے باہر نکل آیا تھا۔ گاڑی میں لب بیچے بیٹھے اس نے گاڑی سٹارٹ کی۔ کیا مسئلہ ہو گیا تھا تمہیں تو عادت ہونی چاہیے ان سب چیزوں کی۔ تمہاری ماں کا بھی خون شامل ہے تمہاری رگوں میں، تمہارے نانا کو ایسی پارٹیز بہت پسند تھی، وہ تنزیہ لہجے میں بولا۔ ماہا نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ سر جھکائے بیٹھی رہی تھی جب اچانک فائر کی آواز خاموش فضا میں گونجی۔ ماہا کا دل دھک سے رہ گیا۔ الیگزینڈر نے ڈیش بورڈ سے گن اٹھائی تھی۔ اسے ماہا کی فکر تھی جو ڈر کے مارے اسے دیکھ رہی تھی۔ ریلیکس، کچھ نہیں ہوگا، ماہا کو تسلی دیتے اس نے باہر ہاتھ بڑھا کر فائر کیا تھا۔ ماہا کو اپنا وجود خوف کی شدت سے لرزتا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، کئی گاڑیاں ان کے پیچھے آ رہی تھیں۔ ماہا کا دل سوکھے پتے کے مانند لرز اٹھا۔ الیگزینڈر ہاتھ باہر نکالے پیچھے فائر کر رہا تھا۔ ماہا کی چیخیں گونجنے لگی تو الیگزینڈر نے شدید وحشت سے اسے آنکھیں دکھائی تھیں۔ اگر اب تم چیخی تو سب سے پہلے تمہیں مار کر گاڑی سے باہر پھینکوں گا، وہ جبڑے بینچے انتہائی شفافیت سے بولا۔ ماہا کے لبوں سے خوف سے سسکی نکلی تھی۔ وہ منہ پر ہاتھ جما گئی۔ گاڑی پر مسلسل فائرنگ ہو رہی تھی۔ الیگزینڈر نے کوٹ سے دوسری گن نکالی۔ گاڑی روکے وہ باہر نکلنے لگا جب ماہا نے پھیلتی آنکھوں سے اسے ایسا کرنے سے روکا تھا۔ ماہل، مت جائیں، وہ روتے ہوئے بولی۔ ماہل نے اس کی کالی برستی آنکھوں میں دیکھا، دل موم پڑنے لگا تھا۔ میں کچھ نہیں ہونے دوں گا تمہیں بٹر فلائی، میں ہوں نا، بس تم اپنے کانوں پر ہاتھ رکھو اور آنکھیں زور سے بند کرو، میں ابھی لوٹ آؤں گا تمہارے پاس۔ وہ نرمی سے اس کی حالت کا اندازہ لگاتے اس کی گال پر ہاتھ جمائے بولا۔ اس کی آنکھوں میں آنچ تھی۔ ماہا نے مان سے اس پہ یقین کرتے آنکھیں بند کی اور کانوں پر ہاتھ جما لیا۔ وہ چھپتے گاڑی سے باہر نکلا اور پر پہ نشانہ لیتے فائر کرنے لگا تھا۔ اس کے لانگ کوٹ سے گنز ایسے نکل رہی تھیں جیسے وہاں گنز کا اسٹاک ہو۔ جب ایک سنسناتی ہوئی گولی ایک سائڈ سے اٹھتی اس کے بازو میں پیوست ہوئی تھی۔ اس نے بازو سے بہتے خون کو دیکھا اور پھر اپنے پیچھے چیخ سنی تھی۔ غصے سے اس کی رگیں سلگ گئی تھیں۔ تم باہر کیوں آئی ڈیم اٹ، وہ چیخا اور آگے بڑھتے اس کو کور کیا تھا۔ اسے بس کچھ منٹ تک انہیں سنبھالنا تھا جو وہ بخوبی کر بھی رہا تھا، لیکن وہ نازک لڑکی باہر نکل آئی تھی۔ اسے قاسم کو کال کر دی تھی۔ جب پیچھے سے ان کی گاڑیاں آتی نظر آئیں تو ماہا کا بازو دبوچے اسے گاڑی میں پھینک گیا۔ قاسم ان آدمیوں کو دیکھ رہا تھا، وہ گاڑی بگاتا وہاں سے لے گیا تھا۔ گولی لگی ہے، ماہا بولتے بولتے رک گئی۔ اس نے لہو رنگ آنکھوں سے ماہا کو دیکھا تھا۔ دل میں ٹھیس سی اٹھی، اگر کچھ ہو جاتا اسے تو۔ وہ ایک ہاتھ سے ڈرائیو کر رہا تھا، بازو میں ہوتی تکلیف کو بھلائے وہ دل میں اٹھتی تکلیف کو محسوس کر رہا تھا۔ چپ کر کے بیٹھی رہو ورنہ حشر کر دوں گا تمہارا، مجھ سے دور رہو، منع کیا تھا نا گاڑی سے باہر نکلنے کو، خبردار اگر دوبارہ تم میرے معاملات میں پڑی۔ اس کے بال دبوچے چیخا تھا۔ ماہا کا وجود ہولے سے کانپ رہا تھا، دل خوف سے بند ہونے کو تھا۔ اس کے بال چھوڑتے واپس گاڑی ڈرائیو کرنے لگا، درد بلائے تاک رکھتے۔ گاڑی گھر کے آگے روکتے اس نے ماہا کو نیچے اتارا۔ خود ان لوگوں سے نپٹنے کا ارادہ تھا جنہوں نے اس پر حملہ کرنے کی جرات کی تھی۔ بات صرف اب اس کی نہیں تھی، بات اس کی بٹر فلائی کی بھی تھی۔ ماہا اسے باہر جاتے دیکھ اس کے پیچھے لپکی۔ وہ گاڑی بگاتے نکل گیا تھا۔ ماہا کے وجود میں خوف سے سنسنی دوڑ گئی تھی۔ وہ شدت سے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ اسے گولی لگی تھی۔ ماہا کو اپنی سانسیں اٹکتی محسوس ہوئیں اور وہ کس قدر غصے میں باہر گیا تھا۔ ماہا نے گھر سے باہر قدم بڑھائے تھے۔ وہ پاگلوں کی طرح چل رہی تھی، وہ یہ بھی نہیں جانتی تھی وہ کہاں جا رہی ہے۔ جب سنسان سڑک پر پہنچے کانچ کی بوتل اس کے آگے ٹوٹی تو بہتی آنکھوں سے اسے ہوش آیا تھا۔ اسے آس پاس دیکھا، وہاں 3 لڑکے کھڑے تھے، فل نشے میں دھت۔ ماہا کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ وہ تو سڑک پر گاڑی لے کر نکلا تھا، نہ جانے کہاں گیا ہوگا، مگر وہ کیوں پاگلوں کی طرح اس کے پیچھے چلتی تھی؟ صرف ہمدردی کی وجہ سے؟ وہ اور کتنا جھوٹ بولتی۔ وہ شفاق شخص سے محبت کرنے لگی تھی۔ لڑکوں کو دیکھ ماہا کی روح کانپ اٹھی، چوسی کی جانب آ رہے تھے۔ ماہا نے بھاگنا چاہا تو پاؤں شل ہوتے محسوس ہوئے، لیکن ہمت کرتے وہ بھاگنا شروع کر چکی تھی۔ ان میں سے ایک لڑکا تو لڑکھڑا کر وہیں گر گیا، جبکہ 2 لڑکے کچھ ہوش میں تھے، وہ اس کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ ماہا کو اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا تھا۔ وہ عزت جس کی دہائی وہ اپنے ہی شوہر کو دیتی تھی، آج اسی عزت کے پیچھے درندے لگے تھے۔ وہ سرپٹ بھاگ رہی تھی، لیکن پیٹ میں شدید درد بھی ہونے لگا تھا۔ زخم تو بھر رہا تھا، لیکن زیادہ بھاگنے کی وجہ سے اب درد ہونا شروع ہو چکا تھا۔ جب پیچھے سے ایک دلخراش چیخ بلند ہوئی، ماہا نے خوف سے سہمتے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ گاڑی کی ہیڈ لائٹس خود کی آنکھوں میں چبھتی محسوس ہوئی تھیں۔ وہ غصے سے سرخ رنگ آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا۔ وہ تو اس آدمی نے اسے بتا دیا تھا کہ میم روتے ہوئے گھر سے باہر نکل گئی ہے، تبھی وہ پاگل ہوتا اسے ڈھونڈ رہا تھا، اور اب شولا جوالا بنا اسے گھورتے گاڑی سے نکلا تھا۔ ماہا نے اس کے شفاق روپ کو دیکھا، اس نے دونوں لڑکوں کو گاڑی سے اڑا دیا تھا۔ ماہا پھٹی پھٹی آنکھوں سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔
वो वहाँ तक पहुँचते उसे शदीद गुस्से से घूर रहा था। अगर उसे देर हो जाती तो क्या होता, दिल सोच कर ही तड़प उठा था। दिमाग है तुम्हारे पास या नहीं? वो शदीद गुस्से में हाथ हवा में ही रोक गया था। आंखें सुर्ख हो रही थी। महा उसे इतने गुस्से में देख खौफ से आंखें मींच गई थी। क्या लेने आई थी तुम यहाँ? हाँ, मना किया था ना मैंने, मेरे मामलात से दूर हो, सुनाई नहीं देता तुम्हें? जब्त के बावजूद वो दांत पीसे महा का बाजू गुस्से से दबोचे उसकी बंद आंखों को देख चीखा था। जवाब दो, कुछ पूछ रहा हूँ, क्यों आई मेरे पीछे तुम? उसके बाजू पर झटका लगाते वो लब बेंचे घुराया। महा ने खौफ से लबरेज आंखें खोलकर उसे देखा था। वो मैं उसकी सर्द लहू छलकाती आंखों में देख महा को अपना सांस रुकता महसूस हुआ। अल्फाज मुंह में ही रह गए थे। बहुत पारसा बन रही थी तुम मेरे सामने, बहुत इज्जत की बातें कर रही थी। यहाँ क्यों घूम रही थी? फिर अगर मैं वक्त पर ना आता तो ये लोग तुम्हें कहीं मुंह दिखाने के काबिल ना छोड़ते। उसका बाजू झटके से छोड़े वो हकारत भरी नज़रों से महा को देखते फनकारा। गुस्से से माथे पर 3 बल नमूदार हुए, वहीं जबड़े बेंचे हुए थे। उसकी बात सुनते महा ने नम तकलीफते नज़रों से मुकाबिल शख्स को देखा। कितने सख्त अल्फाज बोलता था वो शख्स, लेकिन वो सच बोल रहा था। जैसे सुन महा को तकलीफ़ हो रही थी। मैं यहाँ तो तुम्हारी वजह से आई थी, गोली लगी थी तुम्हें। महा रोते हुए ज़ुकाम ज़दा सी घुटी घुटी आवाज़ में बोली, साथ बुरी तरह गाल रगड़े। शायद ही किसी ने आज तक उससे इस तरह सख्त लहजे में बात की हो, जब तक ये डेडली गैंगस्टर उसकी ज़िंदगी में दाखिल नहीं हुआ था। मैंने कहा था मेरे पीछे आओ, मैं अपनी हिफाजत करना जानता हूँ, मुझसे ज़्यादा हमदर्दी मत करो। उंगली उठाए वो उसे करख्त नज़रों से देखते वॉन कर गया। वो रात के इस पहर सड़क के दरमियान में खड़े थे। सर्द हवा ने महा की रूह को कपकपा दिया। कुछ सामने वाले की सर्द बर्फीली नज़रों का कमाल था कि वो कांप कर रह गई थी। मुझसे मोहब्बत करने की जुर्रत मत करना, मैं बर्बाद कर दूंगा तुम्हें, तुम पछताओगी अपने जज्बों की तौहीन पर। महा जमशेद खान उसके कांच आंखों में झांकते वो सरतरीन लहजे में ख़तरनाक तासुरात लिए बोला। महा के लब धीरे से फड़फड़ा उठे थे। महा खान साकित से उसकी आंखों में उतरी सफाकियत को देखने लगी। वो कैसे सब जान जाता था? वो ऐसी बातें भी जान गया था जिन्हें महा जमशेद खान ने खुद से भी छुपा कर रखा था। वो जज्बे जिन्हें वो खुद से भी जुटला रही थी। सर्द मौसम से ज़ोर से बादल गरजे थे और छम से बारिश की बूंदें ज़मीन पर उतरती इन दोनों को अपनी लपेट में ले गई थी। हाँ, करती हूँ मोहब्बत। मोहब्बत करना गुनाह है क्या? वो चीखी थी शदीद तकलीफ़ में। दिल तो अब जज्बे छुपाते थक गया था। तभी गर्म सयाल के साथ सच भी बाहर निकल आया था। माहिल ने उसे देखा। बारिश की बूंदें उसके चेहरे को भिगोकर माहिल राना के दिल को अजीब ही बेचैनी में मुब्तला कर रही थी। मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, मोहब्बत मुझसे करना गुनाह है। तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। वो बोला तो लहजे में दर्द था, कर्ब था। महा को वो खुद से करीब आने से रोकना चाहता था। जाने अनजाने में वो उसे नुकसान नहीं पहुँचाना चाहता था। मुझे हर खसारा कबूल है तुम्हारे साथ। उसके करीब जाते उसके चौड़े सीने से लग गई थी। माहिल का दिल तेज़ी से धड़का। बारिश ने ज़ोर पकड़ा था। वो दोनों भीग रहे थे। महा रो रही थी जबकि वो उसके जज्बों को बेलगाम कर रही थी, जिन जज्बों से वो नशें चुराए घूम रहा था। मत करो महा ऐसा, बहुत पछताओगी। पानी की बूंदों ने गिरते उसके बेकाबू होते जज्बात को मज़ीद बेलगाम किया था, जबकि महा उसके गिर्द अपना हसार मज़ीद तंग कर गई। उसकी आंखों से खामोश बेआवाज़ आंसू बहा था। मुझे मंजूर है। वो चेहरा ऊपर उठाए उसकी सुर्ख पड़ती नज़रों में देखते बोली थी। माहिर ने खुमार से सुर्ख होती आंखों से उसे देखा। वो सख्ती से लब भींच गया। वो लड़की मासूमियत में भी बहुत चालाक निकली थी। पहले उसके सीने में जज्बात जगाया और अब उसे खुद के करीब आने पर मजबूर कर रही थी। माहिर ने सख्ती से उसे खुद से दूर किया था। माहा ने दर्द आंखों में भरे जालिम देव को देखा जो माथे पर बल डाले खड़ा था। तुम जल जाओगी महा, खाक हो जाओगी तुम। वो नजरें उसके दिल के सरापे पर से हटाते सख्त लहजे में बोला। महा सर झुकाए रोने लगी थी। वो रो रही थी और माहल को वो आंसू अपने दिल पर गिरते महसूस हुए थे। दिल शिद्दत से तड़प रहा था उसे छूकर महसूस करने को, लेकिन वो तो सदा का ठहराना परस्त मगरूर बादशाह कहाँ दिल को इजाज़त दे रहा था। वो दिल बहुत जालिम है, किसी के साथ भी लग जाता है। उसे कहाँ पता था सामने वाला बेहिस है। वो आंखें रगड़ते बोली थी। उसका खूबसूरत वजूद हौले से लरसने लगा था। आंखें लाल सुर्ख हो गईं, बालों की लटें चेहरे के तरफ चिपकी हुई थी। ले ले बदलाव, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होगी माहिल। वो रोते हुए आगे को बढ़ गई। वो उसके पास से गुजर गई। ठंडी हवा का झोंका बने सहरा में बारिश बने वो गुजर गई थी। अपना हिसार छोड़कर उसके बाजों की नरमाहट वो अब भी अपने करीब महसूस कर सकता था। वो जाकर खामोशी से थोड़े फासले पर खड़ी गाड़ी में बैठ गई। आंसू बेआवाज़ बहाने लगी थी। वो मुठ्ठियाँ पीछे चलता आया और ड्राइविंग सीट संभाल ली। दिल बोझल हो रहा था। उसके साथ का तमन्नाई हो रहा था। दिल गड़गड़ा रहा था उसे पाने को। वो लब्बीन से इंतहाई बोझल दिल के साथ गाड़ी चलाने लगा। महा की सिसकियाँ गाड़ी में गूंजने लगी थी। दिल पहली मोहब्बत दिल में पैदा होने वाला अनोखा सा जज्बा, अछूता सा एहसास जो मुकाबिल की मेहरबानी चलते मरने लगा था, मुरझाने लगा था। वो हाथों में चेहरा छुपाए फूट फूट कर रोती थी। रोना बंद करो। वो जबड़े बेंचे उसकी हिस्कियाँ खाते वजूद को देखते बेजार लहजे में बोला। महा ने सुर्ख नज़रें उठाकर उसे देखा।
کیا وہ واقعی شفاق تھا؟ کیا ماہا خان نے غلط انسان سے محبت کی تھی؟ کیا بدلے کی آگ میں اسے کچھ نظر نہیں آتا تھا؟ کیوں گلا گونڈ کر مار دو گے مجھے؟ وہ آنکھیں رگڑتے بولی تھی۔ ماہر نے ماتھے پر تیوری چڑھائے اسے دیکھا، دل ایک دم تڑپ گیا تھا۔ وہ سرد نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ واپس سڑک پر نسیں جمائی گاڑی چلانے لگا تھا۔ گھر کے آگے 30 سیکنڈ گاڑی رکی، گیٹ تیزی سے کھلا، اس نے پورچ میں گاڑی روکی اور ماہا جلدی سے بھاگتی ہوئی اندر چلی گئی تھی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی اسی کمرے میں چلی گئی تھی جس کمرے میں وہ تیار ہوئی تھی۔ پیچھے وہ لبیں سے نیچے بنے ایک روم میں داخل ہو گیا، الماری سے کپڑے نکالے اور واش روم بند ہو گیا۔ اسے اپنا جسم سلگتا محسوس ہو رہا تھا، اس سے بھی زیادہ اپنا دل کوئلوں پر جلتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ فریش ہوتے باہر نکلا، آئینے میں خود کو دیکھا۔ وہ ایک خوبرو وجاہت کا شاہکار مرد تھا اور وہ لڑکی حسن میں اپنی مثال آپ۔ کیا الیگزینڈر کو محبت کرنے کا حق نہیں تھا؟ اگر وہ اس سے محبت کرتا ہے، کہ اظہار کرنے کا حق نہیں تھا اسے؟ وہ بیڈ پر آتے لائٹ بند کرتے لیٹ گیا، بار بار کروٹیں بدلنے لگا تھا۔ دل بہت بے چین ہو رہا تھا۔ آخر اس لڑکی کی ہمت کیسے ہوئی اسے چھونے کی؟ وہ اٹھ کر بیڈ پر بیٹھ گیا، بالوں میں شدید بے چینی سے انگلیاں چلائی تھیں۔ چین، سکون سب تباہ ہو گیا ایک لمحے میں، کچھ لفظوں کی وجہ سے، اس کی اظہار کی وجہ سے، اس نازک وجود کی وجہ سے۔ سائڈ ڈراور سے سگریٹ نکال کر سلگاتے لبوں میں دبائی۔ وہ آج پہلی بار سگریٹ پی رہا تھا۔ وہ ہمیشہ سگار لبوں میں دباتا تھا، لیکن آج سگریٹ اس کے لبوں میں تھی۔ 1 2 پھر 3، اس نے کئی سگریٹ پھونک دی، لیکن دل کا سلگنا بند ہی نہیں ہو رہا تھا۔ دل گھبرا رہا تھا شدید بے چینی میں۔ یہ تم نے کیا کیا بٹر فلائی؟ وہ گہری سانس بھرتے بولا۔ پورے کمرے میں سگریٹ کی اسمیل پھیل گئی۔ اس نے دل کے مقام پر ہاتھ رکھا، دل بہت تیزی سے دھک دھک کر رہا تھا۔ اس نے سگریٹ غصے سے دور پھینک دی۔ بیڈ سے اترتے وہ کمرے میں ٹہلنے لگا تھا۔ ماتھے پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں واضح ہو رہی تھیں۔ دی ڈیڈلی گینگسٹر کو پہلی بار سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ پہلی بار دل بے چین تھا۔ وہ لبیں سے بالکنی میں آتا واپس سے سگریٹ سلگا گیا تھا۔ ٹھنڈی ہوا نے اس کے وجود کو منجمد کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کا جسم تپ رہا تھا۔ کہا بھی تھا میں نے، تم پچھتاؤ گی۔ سرخ ہوتی آنکھوں کے ساتھ اسے تصور کرتے ہنکار ابھرتے بولا۔ 2 گھنٹے گزر گئے، بے چینی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ رات گہری ہو رہی تھی، بارش اب بند ہو چکی تھی، لیکن موسم کافی ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ وہ تن پن کرتا وہاں سے ہٹا اور پھر سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ غصہ سر پر سوار ہوا تھا۔ آخر تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ سب کرنے کی؟ وہ مٹھیاں بیچے بڑبڑایا تھا۔ اس نے اوپر دیکھا، اس کی نظر کمرے کی طرف اٹھی تھی۔ قدم کمرے کی طرف بڑھائے۔ وہ کمرے کے سامنے کھڑا تھا، دل اندر جانے کا بول رہا تھا اور دماغ پلٹ جانے کو۔ اس نے دروازے کا نوب گھمایا، دروازہ کھلتا چلا گیا۔ کمرے میں نیم اندھیرا تھا۔ وہ اندر داخل ہوا، بے ساختہ نظر بیڈ پر گئی تھی۔ وہ کنفرٹر اوڑے اس کا سکون برباد کیے سو رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اضطراب بکھرا ہوا تھا۔ مٹھیوں میں کمفرٹر دبائے وہ کسی بچی کی مانت سو رہی تھی۔ بھاری قدم اٹھاتے وہ پاگل ہوتے دل کے ساتھ بیڈ پر جا بیٹھا تھا، بالکل اس کے پاس۔ تم خود تو چلنے کی خواہش مند ہو، تم نے مجھے بھی گھسیٹ لیا بٹر فلائی۔ وہ اس کے معصوم چہرے پر نظریں جمائے بولا۔ آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ اس کے چہرے کو دیکھ آنکھوں میں ٹھنڈک اترتی محسوس ہوئی۔ دل سکون حاصل کرنے کی بجائے مزید بے چین ہو گیا۔ وہ آہستگی سے جھکا اور اس کے چہرے کے ہر نقوش کو لبوں سے عقیدت سے چھو گیا۔ دل میں ٹھنڈے پانی کے چھینٹے پڑے تھے۔ سکون ہی سکون تھا، لیکن وہ ہیزل گرین آنکھیں کناروں سے سرخ پڑنے لگیں۔ وحشت سے اس کے دل پر قبضہ جمانے لگی تھی۔ تم مجھ سے زیادہ خطرناک ہو۔ میں لوگوں کو مار دیتا ہوں، تم ایڈکٹ بنا دیتی ہو، عادت لگا دیتی ہو۔ تمہیں چھونے، تمہیں محسوس کرنے کو جی چاہتا ہے۔ وہ اس کی پلکوں پر انگلی پھیرتے مدھم سرگوشی کرتا بھوجل لہجے میں بولتا، کان پر جھکتے سلگتا لمس چھوڑ گیا۔ ماہا کس مسائی تھی؟ وہ دھیرے سے ہنسا، آہستگی سے اس پر چھاتے اس کی گردن میں منہ دے گیا تھا۔ ماہا کو خود پر بوجھ محسوس ہوا۔ آنکھیں کھول کر دیکھا، سر شدید درد سے پھٹ رہا تھا۔ روتے روتے اس کی آنکھ لگی تھی۔ اب کون سی مصیبت تھی جس نے اسے اٹھا دیا؟ وہ مصیبت تھی الیگزینڈر ڈینڈلی گینگسٹر، ایک کلر۔ اسے خود پر جھکے وجود کو دیکھا، دل ہولے سے لرز گیا۔ جلتا سے لمس محسوس کرتے دل کی دھڑکنیں مدھم پڑنے لگی تھیں۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ ماہا کا لہجہ لڑکھڑا گیا تھا، سانسیں بھاری ہونے لگی تھی۔ سلگتے لب اپنے گردن پر محسوس ہوئے تو جان حلق میں اٹک گئی۔ تمہاری ہی وجہ سے میری وحشتوں میں اضافہ ہوا بٹر فلائی، اب انہیں سہنا بھی تمہیں ہی پڑے گا۔ میں نے کہا تھا نا مت کرو مجھ سے محبت، اب بھگتو۔ وہ ہاتھ بڑھاتے اسے گردن سے پکڑے، اس کا چہرہ اوپر اٹھاتے اپنی ہیزل گرین آنکھیں اس کے چہرے پر رکھتے غمگیر بھاری سرگوشی کر گیا۔ اس کے لہجے میں دونس تھی اور نظریں ماہا کے لرزتے نرم و گداز لبوں پر جمی تھی۔ تمہیں مجھ سے محبت نہیں؟ وہ اٹکتے لہجے میں اس کی سانسوں کی تپش اپنے لبوں پر محسوس کرتے گھبراہٹ سے تر آواز میں بولی تھی۔ عادت تو ہو گئی ہے نا بٹر فلائی، ایسی عادت جس کے بغیر گزارا ناممکن سا لگتا ہے۔ نشہ سا ہو گیا مجھے تمہارا۔ وہ اس کے لبوں کو شدت سے چھوتے بولا۔ ماہا کو اپنی وحشتوں سے ملوا گیا تھا۔ ماہا کو اپنی سانس کم ہوتی محسوس ہوئی، دھڑکنیں اب شور مچانے لگی تھی۔ وہ آہستگی سے اس سے الگ ہوا تھا۔ میرے وجود میں ایک حصہ تمہارا ہے، میرے سینے میں یہ جو دھڑک دھڑک کر پاگل ہو رہا ہے دل ہے نا، وہ تمہاری ہی وجہ سے تو پاگل ہو رہا ہے۔ اس کے کندھے پر نرمی سے لمس چھوڑتے وہ نہایت نرم
मगर सर्द लहजे में बोला। माहा को अपना दिल हथेलियों में धड़कता महसूस हुआ था। जब तक मेरा वजूद है ना, तब तक ये दिल धड़केगा, और तब तक ये दिल सिर्फ तुम्हारे लिए धड़केगा। उसके कान में सरगोशियाँ करने लगा था। माहा के चेहरे पर खौफ की बजाय गुलाल बिखर गया। माहिल ने उसके चेहरे को देखा जो अनारी हो रहा था। उसने झुकते उसकी नाक को लबों से छुआ था। मुझे समेट लो माहा, मैं टूट कर बिखर गया हूँ। उसकी आंखों में पानी की प्रीत चढ़ गई। माहा ने शदीद दुख से उसे देखा। वो कर्ब ज़दा नज़रों से उसे देख रहा था। मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ आपसे, और हमेशा करती रहूँगी, अपनी आखिरी सांस तक। वो उसके सीने में मुंह छुपाए बोली। माहिल ने उसके गिर्द हिसार खींचा था। दिल में सुकून सा उतरा था। माहा के चेहरे पर शर्म से मुस्कुराहट फैल गई। वो उसकी आदत में मुब्तला हो चुका था, और मोहब्बत बस एक कदम की दूरी पर थी। माहा को यकीन था वो उसे खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर देगी। अपनी बात याद रखना बटरफ्लाई। वो उसके माथे पर लम्स छोड़ते, फिर चेहरे के हर नकूश को छूते, आखिर में थोड़ी पर दान गाड़ते बोला। माहा ने घबराहट में उसे देखा। वो आंखों में वहशतें लिए उसे देख रहा था। वो आंखों में अधूरापन लिए उसे मुकम्मल करने का ख्वाहिशमंद हुए उसे देख रहा था। माहा के दिल की धड़कनें मद्धम पड़ने लगी थी। हथेलियाँ पसीने से भीगने लगीं। उसे शर्ट उतारते दूर उछाली। वो काली घटा की मानद उसे अपनी आगोश में ले गया था। अपनी सारी वहशतें माहा को सौंप दी थी। वो मोहब्बत व नरमी से उसके हर नकूश को छूने लगा था। माहा ने घबरा कर उसके सीने में मुँह दिया था। रात बीत रही थी और वो उसे खुद में मुकम्मल उलझा रहा था। जी, तो ये थी हमारे आज के नावल की थर्ड लास्ट एपिसोड। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आज की एपिसोड आप लोगों को कैसी लगी। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। और क्या लगता है आगे, आप लोगों को अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि आगे क्या होगा। क्या माहा और अलेक्जेंडर की ज़िंदगी में सच में सुकून आ गया है, या है आगे भी कोई बड़ा तूफ़ान आने वाला है। और आरज़ू और दानियाल की स्टोरी आप लोगों को कैसी लग रही है, अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो चले हम एक दफ़ा अपना कमेंट सेक्शन देखते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे। जी, तो चले कमेंट सेक्शन देखते हैं। आज कमेंट सेक्शन हमने बस भागम भाग देखना है, बिकॉज आप लोग मेरे फ़ोन की चार्जिंग देख सकते हैं कि इस वक्त 3% है, और अगर फ़ोन बंद हो गया तो ये 2 घंटे की जो रिकॉर्डिंग की है ना, सारी ज़ाया हो जाएगी। तो बस इतने से कमेंट्स हमसे देखे गए, हम वो देखेंगे, बाकी इंशाल्लाह कल देख लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दस्तगीर खान कह रहे हैं, प्लीज़ आप ये आरज़ू और दानियाल को अलग मत करना प्लीज़। ये तो वक्त बताएगा, 2 एपिसोड्स रह गई हैं। क्या लगता है आप लोगों को, एक धमाका तो होने वाला है। चलें ये बता देती हूँ, ज़रूर बताइएगा, आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। दैन फरसाना सदीक ने लाइक किया, थैंक यू फरसाना। ज़ैनब सगीर कह रही हैं ज़बरदस्त, थैंक यू ज़ैनब। कुकिंग विद नाज कह रहे हैं ज़बरदस्त, आउटस्टैंडिंग नावल, थैंक यू वेरी मच कुकिंग विद नाज। आप कहाँ गायब थी। एस्थेटिक गर्ल कह रही हैं, आप भी प्लीज़ बाकी सारा एक ही पार्ट में दे प्लीज़, बहुत मुश्किल है एक पार्ट में इतना लंबा रिकॉर्ड करना। आगे 2 एपिसोड्स रह गई हैं, सुकून से इंजॉय करते हुए सुने, ठीक है। लॉन्ग दे रही हूँ, यही बहुत है, थैंक यू वेरी मच। अली रज़ा कह रहे हैं, माहा अलेक्जेंडर का करैक्टर नाइस है, थैंक यू वेरी मच, इंटरेस्टिंग, नाइस एंड अमेजिंग, थैंक यू वेरी मच डियर। शविता कह रही हैं, ये तो बड़ा वाला धमाका हो गया, आज की एपिसोड बहुत बहुत अच्छा था, माहा के लिए बहुत बुरा लग रहा है। ये माहा या अलेक्जेंडर जो कोई भी है बहुत ही कमीना, संकी, पागल है। बात वहीं आ जाती है, सही कहते हैं कि विलन बनते नहीं है, ये मुआशरा विलन बना देता है। तो माहिल की स्टोरी में भी ऐसा ही हुआ है। आज की एपिसोड के बाद आपकी राय का इंतज़ार रहेगा, और लगता है दानियाल की सारी सैलरी शर्ट ख़रीदने में ही चली जाएगी, यही लगता है, वो बेचारा फंस गया है। ओवरऑल बहुत धमाकेदार एपिसोड था आज का। बस जो गोली माहा ने खुद को मारी थी ना, वो माहिल को मार देनी चाहिए थी। बात तो सच है, लेकिन बात है रुसवाई की। बनता वैसे यही था कि अगर उसका ध्यान नहीं था तो उसे ही खड़का देती, लेकिन मोहब्बत है, मोहब्बत बड़ा ख्वार करती है। थैंक यू वेरी मच। दैन सादिया कह रही हैं ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच सादिया। इम्तियाज़ कह रहे हैं नावल बहुत अच्छा है, थैंक यू वेरी मच डियर, सो गुड। आपकी स्टोरी मज़ीद इंटरेस्टिंग हो गई है, एंड आप भी आई एम ए बॉय नॉट ए गर्ल, मैंने सोचा आपको बता दूँ। ओके, मैं आपको गर्ल समझ रही थी, आपने मुझे बताया नहीं। वैसे मैंने बहुत कम लड़के नॉवेल्स पढ़ते सुने हैं, एक मेरे चैनल पे पहले भी होते थे आयान, वो भी बहुत कमेंट्स करते होते थे और मुझे वाकई उनके कमेंट्स बड़े पसंद आते थे। तो मोस्ट वेलकम एज ए बॉय। कैसा लगा आज का आपको एपिसोड, मुझे ज़रूर बताइएगा, एंड थैंक यू वेरी मच इम्तियाज़। दैन गौसिया ख़ान कह रही है नाइस एपिसोड, थैंक यू वेरी मच गौसिया ख़ान। फरसान कह रहे ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच डियर। माहा कह रही हैं आरज़ू का ज़्यादा ही ओवर हो गया। यार वो शुरू से ही ऐसी है, एक इंसान की नेचर होती है ना, नेचर नहीं आप बदल सकते। अगर वो अपनी नेचर के बरखिलाफ़ जाकर कुछ करे तो आप कह सकती हैं कि वो ओवर हो रही है, लेकिन वो शुरू से ही नावल के एक ऐसी लड़की दिखाई गई है जो फुल छोटा पैकेट बड़ा धमाका है।
मोहम्मद तुफ़ैल कहने अस्सलाम वालेकुम आपी जान, कैसी हैं आप? नॉवल एपिसोड बहुत अच्छा था, बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच डियर। शहनाज अफ़ीफ़ कह रही हैं ऑसम, थैंक यू शहनाज। आयशा कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, नाइस एपिसोड। देखा मैंने सही गैस किया था, आपकी और मेरी चॉइस एक ही है, इसीलिए मैं आपको सुनती हूँ। बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच डियर। और बिल्कुल हमारी चॉइस तो एक ही है, ये तो मैं शुरू दिन से बोलती आ रही हूँ कि हम दोनों की चॉइस बहुत मिलती है। थैंक यू आयशा। जाहिद इकबाल कह रहे हैं बेहतरीन, थैंक यू जाहिद इकबाल। कब लास्ट होगा? परसों लास्ट एपिसोड आ जाएगी। मोहम्मद तुफ़ैल कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम आपी जान, कैसी हैं आप? जी नॉवल एपिसोड बहुत अच्छा था, बहुत शुक्रिया आपका आपी जान। हमारी लाइट एक रात और एक दिन ख़राब थी, इसलिए ज़रा लेट नावल सुना था। बहुत ही अच्छा नावल जा रहा है। दानियाल और आरजू की नोकझोंक बहुत ही मज़े की है। बिल्कुल, बाकी लाइट जो ख्वार करती है ना, बहुत ओस आता है। हमारे भी आजकल ना दिन टाइम में तो चलो सोलर सिस्टम है, लेकिन रात टाइम में बहुत जलील करती है। 1 घंटा जाती है 12:30 से 1:30 बजे तक। और लिटरली आप लोग यकीन नहीं करोगे, मुझे पता है कि वो घंटा मैंने कैसे गुजारना होता है, बिकॉज़ मैं थोड़ी नाइट पर्सन हूँ, मैं रातों को जागती हूँ उल्लुओं की तरह। तो बस मेरी वो घंटा बहुत मुश्किल से गुजरता है। हारिस खान कह रहे हैं शुक्रिया आप भी, थैंक यू वेरी मच हारिस खान। शहरीन शहज़ादी कह रही हैं नाइस नावल, थैंक यू वेरी मच शहरीन। मिनबुन कह रहे हैं कि आप ही आपका इम्यून सिस्टम वीक है, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। इम्यून सिस्टम ही नहीं, आप ही आपकी पूरी की पूरी वीक है। क्या करूँ, क्या क्या किस किस चीज़ की टेक केयर करूँ? अब तो थक गई हूँ लिटरली। मेरी फ्रेंड्स ना, कॉलेज की मेरी एक फ्रेंड है, उससे मेरी बात हो रही थी 1-2 दिन पहले, और मैंने उसे वैसे ही बैठे बैठे अपने हाथ की ना पिक बना के शेयर की। मुझे बोली तुम्हारे बाजू कैसे सूखी लकड़ी बन गई है, कॉलेज के ज़माने में तो फिर कुछ तुम्हारी सेहत होती थी, अब तुम्हें क्या हो गया? मैं कहा पता नहीं क्या हो गया, मैं जितनी कोशिश करती हूँ कि थोड़ी सी मोटी हो जाऊँ, नहीं, लेकिन वही सूखा कांटा ही रहना है मैंने। लेकिन खैर कोशिश जारी है, देखते हैं कब कामयाब होती हूँ। आफ्ताब अली कह रहे हैं नेक्स्ट एपिसोड प्लीज़, इंशाल्लाह रात 7 बजे अपलोड हो जाएगी। तंजीला कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, नाइस एपिसोड। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू तंजीला। देन सहर कह रही हैं आपकी आवाज़ में नावल और ज़बरदस्त हो जाता है। सहर ने लाइक किया, थैंक यू वेरी मच सहर, आपका प्यार है। कब होगा जी अपलोड? रात 7 बजे अपलोड हो जाएगा अब्दुल्ला। देन मोहम्मद तुफ़ैल कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम आपी जान, जी कैसी हैं आप? नावल एपिसोड बहुत अच्छा था, बहुत शुक्रिया आपका। आरज़ू कुछ ज़्यादा ही पागल है। दानियाल अच्छा शौहर साबित हो रहा है, पर आरज़ू उसे हर वक्त गुस्सा ही दिला रही है। बिल्कुल आरज़ू गुस्सा दिला रही है, लेकिन आज के एपिसोड में तो आरज़ू भी छा गई है। जो उसने नताशा की है ना, कसम से ठंडक पड़ गई है। आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। शहरीन शहज़ादी कह रही हैं नाइस नावल एंड एपिसोड, थैंक यू वेरी मच शहरीन। फिर रूक कह रहे हैं लास्ट पार्ट आप चैनल विज़िट करें, आपको वहीं पे मिल जाएगा, ठीक है जी। तो ये थे हमारे आज के कमेंट्स। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज की एपिसोड पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा, अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा, और ज़रूर बताइएगा कि आज की एपिसोड आप लोगों को कैसी लगी। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। इसके अलावा जैसे अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें। और मुझसे अब कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए, बिकॉज़ आप लोग ऊपर देख सकते हैं कि 2 घंटे की रिकॉर्डिंग की है मैंने आप लोगों के लिए। तो अगर मैं आप लोगों के लिए इतना टाइम लगाती हूँ, तो आप लोग भी रिस्पॉन्स लाजमी दिया करें, ठीक है। अब हम इंशाल्लाह हाजिर होंगे कल इस नावल की सेकंड लास्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। आज के एपिसोड एंजॉय करें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।